الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم وقال في موضع آخر يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر صدر اجلاس علماء کرام مدارس اور جمعیتوں کے نظماء اور ذمہ داران اور جمعیت اہل حدیث گلبرگہ کے وہ عزیز احباب جنہوں نے یہ مجلس برپا کی ہے اور گلبرگہ کے رہنے والے سارے مسلمان سارے باشندے یہاں کے سب لوگ خواہ وہ مسلمان ہوں ہندو ہوں کسی بھی طبقے سے تعلق رکھتے ہوں جنہوں نے یہ اجلاس قائم کیا اور اس کے نظم و انصرام میں تعاون کیا تاکہ اس کے ذریعے اللہ کا دین پھیلے دنیا میں امن و شانتی عام ہو دنیا انسانیت کی تاریخ اہل حق کی تاریخ انبیاء کی دعوت و تبینان ہو سکون ہو جس میں بے چینی نہ ہو شورش نہ ہو اشتعال نہ ہو لوگوں کو تکلیف پہنچانے کا جذبہ نہ ہو کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے الخلق كلهم عیال اللہ پوری مخلوق انسان مسلمان تو مسلمان انسان تو انسان وہ تمام کائنات جس کو اللہ نے پیدا کیا ہے وہ سب کی سب اللہ کا کنبہ ہے دوسری جگہ فرمایا خیر الناس من ينفع الناس سب سے بہتر انسان وہ ہے جو انسانیت کو سب سے زیادہ نفع پہنچائے تو یہ پروگرام جو منعقد کیا گیا اس جذبے کے تحت کہ اس کائنات کے پیدا کرنے والے رب العالمین نے جو وحی بھی اتاری جو رسول بھی اتارے اور جن رسول اور رسولوں کے جو نائب بنائے اور ان کے مشن کو چلانے کے لیے جن لوگوں کو منتخب کیا وہ اس دنیا کی امن و شانتی اور اس دنیا میں سلامتی فکر اس دنیا میں خیر اچھائی بہتری شرافت کے سب سے بڑے نمائندے ہیں موضوع مجھے دیا گیا ہے میں اس سے ہٹ کر زیادہ بات نہیں کر پاؤں گا کیونکہ 10 بج چکے ہیں رات کا ایک حصہ گزر گیا اور ہمیں اجلاس ایسے وقت میں ختم کر لینا چاہیے کہ ہمارے لوگ سوئیں تو فجر کی نماز نہ غائب ہونے پائے اس لیے کہ یہ بڑی بدقسمتی ہوگی کہ اس وقت تو رات بھر ہم اجلاس میں شریک ہوں اور پھر اس کے بعد اس طرح سوئیں کہ فجر ہی غائب ہو جائے رب العالمین ہمیں پانچوں وقت کے نماز کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے تو میں کوشش کروں گا موضوع سے متعلق گفتگو کروں اس سے زیادہ کہیں نہ جاؤں کہیں ادھر ادھر ضمناً کوئی بات آئے گی تو مجبوری ہوگی موضوع مجھے دیا گیا ہے تاریخ اہل حدیث یعنی جس طبقے کو یا جس فکر کو یا جس تحریک کو یا جس موومنٹ کو اہل حدیث کہا جاتا ہے اس کی تاریخ کیا ہے کیا اس کی تاریخ انسانیت کی عظیم الشان خدمات سے بھری پڑی ہے انسانوں کو اللہ کے دین کی طرف بلانے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ پاک سنت پاک سیرت پاک حدیث پاک کی تطبیق اور اپلائی کرنے کی تاریخ رہی ہے کیا ان کی تاریخ میں کہیں پانی بھرتا ہے ان کی تاریخ میں کچھ غلطیاں ہوئیں جہاں تک انسانی غلطیوں کا تعلق ہے چاہے جو ہو رسول کے علاوہ ہر ایک سے غلطی ہوتی ہے
حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ فرمایا, کل یؤخذ من قوله ویترک الا صاحب هذا القبر, ہر ایک کی کچھ باتیں صحیح ہوں گی کچھ باتیں غلط ہوں گی سوائے اس قبر والے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو تاریخ اہل حدیث کے مختلف ادوار میں اہل حدیث علماء سے, ان کے اساتین سے, اور اس تحریک کی طرف منسوب مسلمانوں سے غلطیاں ہوئی ہوں گی اور ہوئی ہیں. بعض بعض غلطیاں تو ہمالائی غلطیاں ہوئی ہیں, ورنہ آج کی اس دنیا میں اگر تحریک اہل حدیث نے اپنی پوری ذمہ داریاں اسی طرح ادا کی ہوتی جیسے صحابہ کرام نے ادا کی, تابعین نے, ائمہ اربعہ حضرت امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام شافعی, امام احمد, امام سفیان ثوری, امام سفیان بن عینہ, امام لیث بن سعد, اور اسی طریقے سے امام بخاری, امام مسلم, امام ترمذی, امام ابن باجہ, امام سعید بن المسیب, امام سعید بن جبیر وغیرہ نے خیر القرون میں یعنی بہترین تین صدیوں میں جس طرح ذمہ داریاں ادا کی, اگر اسی طرح ذمہ داریاں اہل حدیث حضرات ہر دور میں ادا کرتے تو معاف فرمائیے, آج انسانیت شرک و بدعت اور بدکاری اور فحشکاری کے جوہر میں تیرتی ہوئی نظر نہ آتی. آج اس سرزمین سے اخلاقیات میں غیبت و چغلی, تہمت تراشی دور ہوتی, کمائی میں جوا, سود اور غیر اور حرام روزی کے جتنے ذرائع ہیں وہ بند ہوتے. عقائد میں آج جو مختلف درگاہیں اس انداز میں قائم کر دی گئی ہیں کہ ان میں دفن جو بزرگ تھے وہ چلے گئے, اگر وہ نیک ہیں تو رب العالمین ان کو اجر عطا فرمائے گا, اور اگر برے ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں برائی کا سامنا کریں گے, لیکن ان کی وفات کے بعد ان کی قبریں پرستش گاہ نہ بنتی. اگر اہل حدیث حضرات یہ فریضہ انجام دیتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, لا تجعلوا قبری وثنا, میری قبر کو بت نہ بنانا, لا تجعلوا قبری عیدا, میرے قبر پر تم عرس یا عید نہ منانا, اگر یہ اس بات کو پھیلاتے دنیا میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد, یہ آخری لمحات میں مرض الموت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چہرے انور سے چادر ہٹاتے جاتے تھے, پسینہ ہوا جا رہا تھا سکرات الموت سے, اور کہتے جاتے تھے کہ اللہ کی لعنت ہو یہودیوں پر اور نصرانیوں پر. جو قبیلہ بنو حنیفہ کے سردار تھے بے تاج بادشاہ, اور ان کے یہاں سے مکے والوں کی گندم آتی تھی, گیہوں, وہی ان کے گزارے کا سامان تھا. ہوا یہ کہ سمامہ بن عفان اسلام کے اتنے بڑے دشمن تھے, اتنے بڑے دشمن تھے کہ کوئی بھی شخص ان کا نام سن کے لرز جاتا تھا کہ وہ اگر پائیں تو نہ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت چھوڑیں اور نہ کسی مسلمان کو چھوڑیں. جنگ کا زمانہ تھا اور لوگ ادھر ادھر دشمنوں کی تلاش میں تھے, اتفاق سے سمامہ بن عفان دھر لیے, صحابہ اکرام پکڑ کر کے گرفتار کر کے لے آئے, آ گئے چنگل میں. اب صحابہ کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں تھی, وہ آئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا کہ اللہ کے رسول, وہ سب سے بڑا دشمن جو جانی دشمن تھا ہمارا, کفر کا سرغنہ ہاتھ آ گیا ہے, جی تو چاہتا ہوگا ان کا ٹکا بودی کا طالب, اور لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین سے اپنے لیے کسی سے انتقام نہیں لیتے تھے, آپ رحمت تھے پوری انسانیت کے لیے, پوری کائنات کے لیے. آپ نے کبھی کسی کو گالی نہیں دی, کبھی کسی کو بد دعا نہیں دی, کبھی نہیں بد دعا دی کسی کو, کبھی نہیں یہ دعا کی کہ اللہ تعالیٰ میری زبان سے کسی کے لیے بد دعا نکل جائے تو اس کو دعا بنا دے, اس پر رحم فرما. تو جب سمامہ کو پکڑ کے لائے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھئی قیدی کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے, ہمارے یہاں ہوتا تو صاحب کہیں ٹیررسٹ کے الزام میں اور کہیں کسی اور الزام میں اٹھا کر کے جیل میں سرا دیا جاتا آدمی کو, اور اگر برا بھی نہ ہوتا تو وہاں جیل میں چور اچکوں کے ساتھ جا جا کر کے وہ اور بدماش ہو جاتا اور گندہ ہو جاتا. جو صورت آپ دیکھ رہے ہیں جو کچھ ہو رہا ہے, یہ دو تین ریاستوں میں تو جو چیزیں سامنے ہیں, جس جس طرح گنڈوں کا راج ہے آپ کو پتا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ نہیں, لے جاؤ ان کو مسجد نبوی کے کھمبے میں ذرا باندھ دو, ایک کھمبے. اور مسجد نبوی کیا تھی, آپ لوگوں کی طرح پختہ مسجد تھوڑی, کھجور کے پتوں کی چھت, جب بارش ہوتی تھی تو پیشانی چپک جاتی تھی کیچڑ سے, اور کھجور کے تنے کا کھمبا
بس کمرے میں باندھ دیا, رات میں جب چاہتے سماما پٹ سے نکل جاتے. لیکن سماما بھی مرد تھے, اپنے قبیلے کے سردار تھے, وہ اس طرح نہیں بھاگنا چاہتے تھے کہ دنیا ان کو گنڈا کہے یا دنیا ان کو بھگوڑا کہے. باندھ دیے گئے. رات گزری, حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صبح تشریف لائے. پوچھا ما شانک, سماما کیا حال ہے؟ بس ایک سوال, کیا قصہ ہے؟ سماما نے کہا کہ اگر آپ قتل کرنا چاہیں تو مجھے قتل کر سکتے ہیں, میں خونی آدمی ہوں, اسلام کا سب سے بڑا دشمن, اور اگر آپ میرے اوپر انعام کرنا چاہیں کہ مجھے چھوڑ دیں تو میں بہت شکر گزار انسان ہوں, اگر آپ مجھے انعام کر کے چھوڑ دیں گے تو میں اس کا پورا بدلہ زندگی بھر دیتا رہوں گا, نہ شکرا نہیں ہے, اور اگر آپ مجھ سے چاہتے ہیں کوئی ذرے فدیہ, یعنی چھوڑنے سے بدلے میں یرغمال بنا کے کچھ چاہتے ہیں تو جتنا سونا چاندی چاہیے میں بنو حنیفہ کا سردار ہوں, ڈھیر کر دوں گا. بس اتنا سوال اور اتنا جواب. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. پھر دوسرے دن اسی وقت آئے اللہ کے رسول, پانچ وقت کی نماز کے بعد پھر وہی سوال کیا, ما شانک, کیا حال ہے سماما؟ سماما کا پھر وہی جواب تھا. پھر تیسرے دن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے, پھر وہی سوال کیا, تو سماما کا جواب بدلا ہوا تھا. آج چہرے سے خشونت, سختی, عداوت, بغض, حسد, کینہ غائب تھا. اور کہا, تیسرے دن کی بات ہے, چوتھے دن کی بات ہے, کہا کہ آج کے پہلے آپ کے جیسا مبغوض ناپسندیدہ چہرہ میری نظر میں کوئی نہیں تھا, اور اسلام جیسا ناپسندیدہ دین کوئی نہیں تھا. لیکن یہ تین دن میں جو منظر میں نے دیکھا ہے, جو سلوک دیکھا ہے انسانی اپنے دشمن کے ساتھ آپ کے صحابہ نے کیا ہے, کس کس طرح یہ غریبی میں تڑپتے ہوئے لوگ, فاقہ کرنے والے لوگ, کھجور اور پانی پہ گزارا کرنے والے لوگ, مجھے دونوں وقت لا کر کے کھانا کھلاتے تھے, ایک نے تنگ نہیں کیا, ایک نے برا نہیں کیا, کہا میرے لیے بستر کا انتظام کیا, میرے ساتھ شرافت کا آخری سلوک کیا, کوئی بھی اپنے دشمن کو چڑھانے سے باز نہیں آتا. لیکن نہ صرف یہ کہ انہوں نے چڑھایا نہیں بلکہ مجھے اپنا سب سے معزز مہمان سمجھا, اور میں نے دیکھا کہ کس طرح یہ مسلمان آتے ہیں اور اذان کے بعد ایک امام کے پیچھے کھڑے ہو کر اس کی اقتدا کرتے ہیں, اللہ کا گیت گاتے ہیں, اللہ سے بھیک مانگتے ہیں, صرف اللہ کے سامنے روتے ہیں, اللہ کے علاوہ کسی کے سامنے نہیں روتے. اس لیے آج کے دن سے, آج کے بعد آپ جیسا چہرہ میری نظر میں کوئی محبوب نہیں, اور آپ کے دین اسلام جیسا کوئی دین میری نظر میں محبوب نہیں. اب فرمائیے, میں چاہتا ہوں کہ آپ کی امت میں داخل ہو جاؤں. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور انہوں نے نہا دھو کر کے وضو کیا کہ جب میں نے شرک سے توبہ کر لیا ہے تو چلو خانہ کعبہ کا طواف کراؤں. گئے طواف کرنے. اب جب طواف کرنا شروع کیا تو اور لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھنا شروع کیا تو مشرکین مکہ کا لاوا ابل پڑا غصے کا, اور انہوں نے پکڑ کے سماما کو مارنا شروع کر دیا, تقریباً زخمی کر دیا. حضرت عباس ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے, دوڑے. انہوں نے کہا, ارے بے وقوف ہو مکہ کے باشندو, یہ جانتے ہو کون ہے؟ سماما ہے, بنو حنیفہ کا سردار, جہاں سے تمہارے لیے گیہوں آتا ہے, اگر انہیں بند کر دیا تو ساری شیخی کرکری ہو جائے گی, مر جاؤ گے, تڑپ کے مر جاؤ گے, کہیں سے ایک دانہ گیہوں نہیں پاؤ گے. چنانچہ چپ ہو گئے. لیکن جب دوسرے طواف میں پھر انہوں نے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ کہا تو کفر کا جذبہ ظلم ان میں پھر غالب آیا, مکے والوں نے پھر مارنا شروع کیا, اور پھر مارنا شروع کیا. کسی صورت سے سات طواف پورا کر کے انہوں نے رکعت پڑھی اور لوٹے. جب مدینہ منورہ پہنچے تو کہا انہوں نے اللہ کے رسول سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ تعالی ہمیں آپ کی امت کا صحیح فرد بنائے, اور آپ کی شفاعت ہمیں نصیب فرمائے, اور آپ کے مقام محمود کو پر بھیجے آپ کو. تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول, مکے والوں کی شرارت ابھی تک مٹی نہیں, وہ آخری انتہا پر ہے, ہمارے یہاں سے بنو حنیفہ کے نج سے گیہوں آتا ہے, آپ اجازت دے دیجیے ہم گیہوں بند کر دیں, ساری شیخی کرکری ہو جائے گی. اللہ کے رسول نے فرمایا, ارے سماما یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ پانی, ہوا, غذا, یہ تینوں چیزیں اللہ کی دین ہیں,
جو ہندو مسلمان، مشرک غیر مشرک، مسلمان غیر مسلمان، جانور، یہاں تک کیڑے پکوڑے، یہاں تک کہ سانپ اور زہر، سب کا حق ہے. اس کو کیسے روکو گے؟ روکو گے؟ اللہ تعالیٰ نے سب کی روزی مقرر کر رکھی ہے. کوئی بھی زمین پر مامن دابت علی الارض الا علی اللہ رزقها یعنی مستقر رہا اور مستودع رہا، زمین پہ جو بھی چلنے والا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کی روزی رکھی ہے، وہ جانتا ہے وہ کہاں. تو تم روزی کیسے بند کرو؟ یہ ہے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اپنے سب سے بڑے دشمن کے ساتھ. اور وہ ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ کہ آپ نے فرمایا اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا، اللہ کی قسم وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا. صحابہ کرام نے پوچھا کون اللہ کے رسول؟ آپ نے فرمایا کہ جو شخص آسودہ ہو کر سوئے اور اس کے پڑوسی بھوکے ہوں، یا جس شخص کے عذاب سے، جس شخص کے شر سے، جس شخص کی گندگی سے اس کے پڑوسی محفوظ نہ رہے. اور پڑوسی کے لیے مسلمان ہونے کی شرط نہیں، پڑوسی کوئی بھی ہو، برہمن ہو، ہریجن ہو، شودر ہو، یا کوئی آر ایس ایس کا ممبر ہو، یا کوئی شیو سینا کی ہو، جو بھی پڑوسی ہو آپ کا، جائز نہیں ہے کہ آپ بھوکے کھا کر بھوکے سو جائیں اور اس پڑوسی کی خبر نہ لیں اور وہ بھوکا مر جائے. یہ ہے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ. وہ آپ نے برقرار رکھا ان سب کو پورے طور پر سمجھے اور اس کو اپنی زندگی میں اپلائی کرے. اہل حدیث کے معنی حدیث رسول والا. اب آپ ایک سوال کریں گے اور بہت آسان بھی ہے بہت مشکل بھی ہے. آپ کہیں گے کون ہے مسلمانوں میں جو حدیث رسول والا نہیں ہے؟ ہاں، انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ کوئی بھی ہو، یہاں تک کہ وہ قادیانی جو اسلام سے خارج ہیں، وہ بھی کہتے ہیں ہم حدیث پر عمل کرتے ہیں. آپ جانتے ہیں یہ دیندار کے نام سے جو خرافاتی انجمن پیدا ہوئی ہے، جس کو موقع ملا ہے ہمارے موجودہ دور کے ہوم منسٹر کو، دوسرے لوگوں کو، کہ نام لے کر کے دیندار انجمن کو مسلمانوں کی طرف منسوب کریں. حالانکہ یہ دیندار انجمن اور اس کے ماننے والے، اس کے بانی، اس کے چلانے والے اسلام سے اتنے ہی دور ہیں، اتنے ہی دور ہیں جتنا انسان، جتنا ایک شریف انسان گندگی سے دور رہتا ہے، یا ایک گندا انسان شرافت کی قدروں سے دور رہتا ہے. اسلام سے ان کو ذرہ برابر نہ کوئی تعلق، نہ وہ عقیدے میں مسلمان، نہ وہ نہ وہ عبادات میں مسلمان، نہ اخلاق میں مسلمان، نہ اللہ کے رسول کی نبوت کو مانے. یہ شخص جو موجودہ دور کا دیندار انجمن کا صدر ہے اور جو اس وقت حیدرآباد میں ہے، اس کی کیفیت یہ ہے کہ وہ کہتا میں ہی خدا ہوں. تو جو آدمی خدائی تک کا دعویٰ کرے مسلمان کہتا. اس لیے اتفاق ہے مسلمانوں کا کہ یہ لوگ اسلام سے خارج ہیں، پر ان کا لفظ چونکہ ان کے لیے ایک لگا ہوا ہے دیندار، جیسے غلام احمد قادیانی کے سامنے ایک لفظ لگا ہے غلام احمد، اس لیے بس یہ عربی کا نام ہو جانا اس بات کی دلیل ہے یہ مسلمان ہے. اس کا مطلب یہ ہمارے دور کے لوگ ابو جہل کو بھی مسلمان کہیں گے، کیونکہ وہ بھی اس کا نام بھی عربی تھا جو سب سے زیادہ اسلام کا دشمن تھا. امیہ بن خلف کو بھی کہیں گے، سب کو مسلمان کہیں گے، جس کا عربی نام ہوگا یا جس کا فارسی نام ہوگا، اللہ تعالیٰ ہدایت دے. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ ذمہ داری ہے ہماری کہ حضرت رسول اکرم سے تو حدیث والے ہیں لوگ. تو حدیث والے تو سارے مسلمان دعوے دار ہیں اس بات کے کہ ہم حدیث والے ہیں، کسی بھی مسلک، کسی بھی عقیدے کے لوگ ہوں. وہ صوفیہ جن میں ابن عربی، جو جن کو خاتمۃ الاولیاء کہتے ہیں، یہ لوگ اولیاء کے خاتم، ان کا کہنا تھا کہ فرعون موسیٰ علیہ السلام سے افضل. سنیے آپ، باقاعدہ کتابوں میں ہے، اس کی کتاب فصوص الحکم وغیرہ نکالیے تو آپ کو پتا چلے گا. اور بتاؤں کہاں تک گراوٹ ہے. ایک صوفی مشہور یہیں کے ہیں، ان کے بارے میں تذکرۃ الاولیاء کے مصنف نے لکھا ہے کہ کسی نے پوچھا کہ خواجہ گیسو دراز افضل ہیں یا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. سن لیجیے آپ اچھی طرح جملہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ زیادہ اونچا ہے یا خواجہ گیسو دراز کا؟ تو اس نے جواب دیا محمد رسول اللہ ولے خواجہ گیسو دراز چیزیں دیگر. یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے رسول ہیں صرف، لیکن خواجہ گیسو دراز بلکہ بالکل دوسری چیز ہے، یعنی ان سے کہیں زیادہ اونچے. تو یہ لوگ بھی معاف فرمائیے گا، ان کو یہ بھی کہتے ہیں ہم حدیث والے ہیں. اس لیے آپ اگر دعویٰ کرتے ہیں کسی خاص فکر کے لیے کہ ہم اہل حدیث ہیں، تو آپ کو اس کا ثبوت دینا ہوگا. تو بات یہ پڑی کہ دین کا جو بنیاد ہے، دین کا جو وصول ہے، دین کی جو بنیادیں ہیں، ان کو سمجھیے آپ اور ان سے اندازہ ہوگا کون لوگ ہیں جن کو اہل حدیث کہا جاتا ہے
اور کون لوگ ہیں جو اپنے آپ کو اہل سنت کہہ سکتے ہیں, اور کون لوگ ہیں جو اپنے آپ کو سلفی کہہ سکتے ہیں. قرآن پاک کی ایک آیت میں نے پڑھی ابھی آپ کے سامنے, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اے ایمان والو, اللہ کی اطاعت کرو, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع کرو. اطاعت کا لفظ جب اللہ کی طرف منسوب ہوتا ہے تو اس کے معنی عبادت کی. اللہ کی اطاعت کرو یعنی اللہ کی پرستش کرو, اللہ کی عبادت کرو, قدرت سمجھو, اسی کو غوث پاک کہو, وہی غوث المستغیثین ہے. تو یہ معنی ہے اللہ کے, یہ معنی ہے. یہ تو ہو رہا دیکھو, ہاں تو اب اللہ کے رسول تو کیا چیز تھی, کہاں تھی, ہاں تو اطاعت کی نسبت جب اللہ تعالی کی طرف ہو تو اس کے معنی عبادت. اور وہ تمام چیزیں جو پرستش میں داخل ہیں, قسم کھانی, فریاد طلب کرنا, نظر و نیاز چڑھانا, سجدہ کرنا, رکوع کرنا, اس کا کلام پڑھنا, اس سے کچھ مانگنا, یہ سب عبادت میں ہے. تو یہ ہے عبادت. اور رسول کی طرف جب اطاعت کی نسبت ہوتی ہے تو اس کے معنی عبادت کے نہیں, اس کے معنی ہیں اتباع کے. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جس طرح زندگی گزاری, جس طرح آپ نے نمازیں ادا کی, جس طرح روزے رکھے, جس طرح شادی کی, جس طرح بیویوں سے تعلق رکھا, جس طرح بچوں کی تربیت فرمائی, جس طرح اپنے ساتھیوں کی تربیت فرمائی, جس طرح کا سلوک غیر مسلموں کے ساتھ کیا, جس طرح کا سلوک اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کیا, جس طرح کا سلوک غریبوں اور محتاجوں کے ساتھ کیا, جس طرح کی رحمت للعالمین پوری کائنات کے لیے تھی, اسی طرح کے ہم اللہ کے رسول کی طرح عمل کرنے کی کوشش کریں, آپ کے پیچھے پیچھے آپ کے طریقے پر چلنے کی کوشش کریں. تو فرمایا گیا, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اولی الامر منکم, اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. یعنی لوگو, تمہیں اپنی زندگی کی ہر نقل, ہر حرکت, ہر کام, ہر اشارے, ہر فیصلے میں اللہ کی عبادت کی نیت کرنی چاہیے, اور رسول اور اللہ کی عبادت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, آپ کے اسوہ, آپ کی حدیث اور آپ کی سیرت کی اتباع کرتے ہوئے. یہی وجہ ہے کہ عمل صالح کے لیے دو بنیادی شرطیں. کوئی عمل صالح نیک اسی وقت ہو سکتا ہے جب اس میں دو چیزیں پائی جاتی ہوں. یہ تو یہ کہ وہ صرف اللہ کے لیے ہو, نہ تو کسی کو دکھانے کے لیے ہو, نہ کریڈٹ لینے کے لیے ہو, نہ کوئی دنیا کی نعمت حاصل کرنے کے لیے ہو, صرف اللہ کے لیے ہو. لیکن یہی اتنا کافی نہیں, بلکہ وہ اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق بھی ہو. کتنا خلوص کے ساتھ آپ نماز پڑھیں مگر سنت کے مطابق نہیں ہے اگر, تو نماز نہیں ہوگی. کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا, صلوا کما رأیتمونی اصلی, تم اسی طرح نماز پڑھو جس طرح مجھے نماز پڑھتا ہوا دیکھتے ہو. اور فرمایا, خذوا عنی مناسککم, تم مجھ سے حج اور قربانی کے احکام لو. اور اسی طرح اللہ کے رسول نے اور موقع پر روزے کا اسوہ, شادی کا اور سب کچھ بتا کر کے فرمایا کہ یہ میری سنت ہے. ومن رغب عن سنتی فلیس منی, جس نے میری سنت سے بے نیازی اختیار کی, چھوڑ دیا, وہ مسلمان نہیں. تو یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر ولا تبطلوا اعمالکم. اے ایمان والو, اللہ کی عبادت کرو اور رسول کی اتباع کرو. ولا تبطلوا اعمالکم, اور اپنا کردار, اپنا عمل, اپنی زندگی کا کے کارنامے برباد نہ کرو. یعنی اگر ان میں نیت کوئی اور ہو گئی, اللہ کی عبادت کی نیت نہیں, رسول کے اطاعت اور رسول کے اتباع کی نیت نہیں, تو سب برباد ہو جائے گا, کوئی قدر اس کی نہیں رہ جائے گی, کوئی وزن نہیں رہ جائے گا. شاہ عبد القادر محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر موضح القرآن میں قرآن پاک کی مشہور آیت, قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا, کی تفسیر کہتے ہوئے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, کہہ دیجئے کیا میں ان لوگوں کی خبر دوں جو عمل کے باوجود, کرنے کے باوجود گھاٹے میں ہیں, سب کچھ کرتے ہیں لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا, اور ان کا سارا عمل و کردار اسی دنیا میں برباد ہوتا جا رہا ہے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ ہم بہت زیادہ عمل کر رہے ہیں,
شاہ عبد القادر, وہ آپ جانتے ہیں شاہ ولی اللہ کے بیٹے, مشہور حنفی مسلک کے عالم اور مشہور مفسر, وہ فرماتے ہیں کہ اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ بہت پڑھتے ہیں لیکن اللہ کے رسول کے اتباع کی فکر نہیں ہوتی. وہ کہیں فلاں امام, کہیں فلاں شخصیت, کہیں فلاں جماعت, کہیں فلاں گروہ کا اتباع ان کے نقطۂ نظر سے ہوتا ہے, تو ایسے لوگوں کے اعمال قیامت کے دن جیسے ریت کا ٹیلا ہوتا ہے, ریت کے ٹیلے کی طرح ہوں گے, نظر آئے گا بہت زیادہ نفلیں ہیں, بہت زیادہ روزے ہیں, بہت زیادہ اوراد وظائف ہیں, لیکن جیسے کوئی طوفان آئے تو ریت کا ٹیلا ایک ہی جھکڑ میں گر جاتا ہے. اسی طرح سے جب اللہ تعالیٰ حساب لینا شروع کر دے گا کتاب و سنت کی روشنی میں, تو ایک ہی جھکڑ میں ان کا پورا عمل برباد ہو جائے گا. اور وہی کیفیت ہوگی کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن ایسے لوگوں کی سفارش کرنے لگیں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اے نبی, ان کی سفارش کیسے کرتے ہو, ان کو بھگاؤ, انہوں نے تمہارے بعد تمہارے دین کو بدل دیا, توحید کی جگہ پر شرک, سنت کی جگہ پر بدعت, نماز نبوی کی جگہ پر دوسری تمام بدعتیں گھڑ دی. تو سب سے بڑا بنیادی مسئلہ انسانی زندگی میں اور حدیث پر عمل کرنے کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو کچھ صحیح حدیث سے ثابت ہو جائے, سنت جو ثابت شدہ ہے, اسوہ رسول جو ثابت شدہ ہے, سیرت رسول جس کی روایت صحیح ہے, اس سے جیسی نماز ثابت ہو, جیسا غم ثابت ہو, جیسا ماتم ثابت ہو اور جیسی مسرت ثابت ہو, بالکل ہو بہو اسی کے سانچے میں ہم ڈھال لیں اپنے آپ کو. اگر ڈھال لیا تو ہم حدیث والے ہوئے, اور اگر اس میں نہیں ڈھال سکے تو ہم حدیث والے نہیں ہوئے. اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایک جگہ, یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الى اللہ والرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر. اے ایمان والو, تم اللہ کی عبادت کرو اور رسول کا اتباع کرو, اور اولی الامر کی یعنی اگر تمہارے یہاں ذمہ داران حکام ہیں اور صحیح حکومت کرتے ہیں تو ان کی بات بھی مانو, لیکن اگر تم میں اور علماء میں, تم میں اور فقہا میں, تم میں اور مفتیوں میں, یا تم میں اور حکام میں اختلاف ہو جائے, فردو اللہ والرسول, تو اپنے معاملات کو اللہ اور رسول کی طرف رکھا دو. یعنی دیکھو کتاب اللہ کا کیا حکم ہے, اس میں رسول کی سنت کا کیا حکم ہے, اس میں رسول کا اسوہ کیا ہے. ان کنتم تؤمنون باللہ, اگر تمہارا اللہ پر ایمان ہے اور اس بات کا یقین ہے کہ تم آخرت تم زندہ کیے جاؤ گے اور آخرت میں اپنے کارناموں کا جواب دینا پڑے گا, تو تم کو چاہیے کہ تمام اختلافی امور میں اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی کتاب اور اللہ کے رسول کی سنت کے حوالے کر دو. یہ ایک جگہ فرمایا گیا, فلا وربک لا یؤمنون, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم, تیرے رب کی قسم یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک تجھے اپنے تمام اختلافی معاملات میں پورے طور پر حکم, فیصل اور جج نہ مان لے. اور جب تمہارا فیصلہ آ جائے تمہاری زندگی میں, اللہ کے رسول سے فرمایا گیا جب آپ کا فیصلہ آپ کی زندگی میں آ جائے تو مان لیں, اور آپ کی وفات کے بعد جب آپ کا فیصلہ آپ کی حدیثوں, آپ کی سنت اور آپ کے اسوے اور آپ کی سیرت کا فیصلہ سامنے آ جائے تو اسے مان لیں, یسلمو تسلیما, تو اپنے نفس میں ذرا بھی تنگی محسوس نہ کریں, یہ تو ہمارے فلاں عالم کے خلاف ہے, ہمارے فلاں امام کے خلاف ہے, ہمارے فلاں پیر کے خلاف ہے. یہ بات کسی حنفی, شافعی, مالکی, حنبلی کے لیے میں نہیں کہتا ہوں. جو حضرات اپنے اہل حدیث, اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں, ان کے سامنے بھی جب کوئی قرآن و حدیث کی بات آ جائے تو یہ نہ سوچیں کہ میاں نذیر حسین محدث دہلوی یا نواب صدیق حسن خان یا مولانا عبد الرحمان محدث مبارک پوری یا فلاں صاحب کا فتویٰ, تو یہ تھا نہیں. کسی کا فتویٰ ہو, اذا جاء نحر اللہ بطل نحر ما قل, جب اللہ اسی پر اللہ کے رسول نے اپنی زندگی میں صرف دو منائی ہے, ایک عید الفطر اور ایک عید الاضحیٰ, تو ہمیں حق نہیں ہے کہ عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے علاوہ کوئی تیسری عید بھی بنائیں, چاہے وہ میلاد النبی کے نام سے ہو, چاہے 15 شعبان کی رات جس کو شب برات کہتے ہیں اس کے نام سے ہو, چاہے قدر کی راتوں میں چراغا کر کے ہو. نہیں,
خوشی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ پہنچنے کے بعد فرمایا کہ یہود و نصارہ کی عیدیں تم نہ مناؤ. یہود و نصارہ کی جو دو عیدیں ہیں نیرود اور مہرجان, ہمارا کلچر, ہماری تہذیب, ہمارا مذہب جدا ہے, لہذا ان کی عیدیں ہم نہیں منائیں گے کیونکہ مشرکانہ ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان دونوں عیدوں کے بدلے میں تمہیں دو دوسری عیدیں دے دی ہیں, ایک عید الفطر, ایک عید الاضحیٰ. اگر کوئی اور عید ہوتی تو اللہ کے رسول ضرور مناتے. اگر کہیں کسی کی ولادت کا دن عید کے طور پر ہوتا کرسمس کی طرح یا جنم اشٹمی کی طرح, تو اللہ کے رسول سب سے پہلے حضرت ابراہیم کی ولادت کا دن منا دیتے. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت موسیٰ علیہ السلام نہیں, اور اسی طرح اللہ کے رسول کی وفات کے بعد ابو بکر آپ کی ولادت کا دن مناتے, عمر مناتے, عثمان مناتے, علی مناتے, خلافت بنو امیہ کے خلفاء مناتے, لیکن کسی نے عید میلاد النبی نہیں منائی. تیسری عید وہ بدعت سمجھتے تھے, غلط سمجھتے تھے. تو اہل حدیث نام ہے اس بات کا کہ اللہ کے رسول کے مقرر کردہ فریم زندگی, اس 23 سال میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح زندگی گزاری, جس طرح عبادت کی, جس طرح معاملہ کیا, جس طرح سیاست کی, جس طرح مسرتوں میں جھومے, جو کیا اسی طرح اس سے ذرا برابر سر موئی انحراف جائز نہیں. آپ کو بتاؤں حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات حضرت آیات کے بعد صحابہ کرام کی ایک جماعت جن میں عبداللہ بن مسعود بھی تھے, اس امت کے فقیہ, وہ مسجد نبوی میں اکٹھا نماز پڑھنے جاتے تھے, سب گھروں سے آتے تھے, ایک ساتھ جاتے تھے تاکہ راستے میں دین کی کچھ باتیں ہوتی رہیں. یہ ایک روز عبداللہ بن مسعود لیٹ ہو گئے تو ان کے ساتھ ہی پہلے مسجد میں گئے کہ کہیں عبداللہ بن مسعود چلے نہ گئے ہوں. جا کر کے لوٹ کے آئے اور عبداللہ بن مسعود سے کہا, ارے عبداللہ تم نے دیکھا نہیں آج مسجد نبوی میں ختم ہو گیا. کہا وہ کیا؟ کہا ایک آدمی بیچ میں بیٹھا ہوا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اور سبحان اللہ کی تلقین کر رہا ہے, اور چاروں طرف کچھ لوگ بیٹھے ہیں جو کچھ وہ پڑھاتا ہے اس کو پڑھتے ہیں. تو عبداللہ بن مسعود بھاگے ہوئے مسجد نبوی میں گئے, انہوں نے کہا ارے اللہ کے بندو, ابھی اللہ کے رسول کے قبر مبارک کی مٹی بھی نہیں سوکھی ہے اور تم نے آج ہی سے یہ دین میں نئی چیز نکال لی, کیا کر رہے ہو؟ کہا ہم ذکر کر رہے ہیں, ہم اوراد و وظائف پڑھ رہے ہیں, اور کیا کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے پوچھا کیا اللہ کے رسول نے اس طرح کبھی اوراد و وظائف پڑھے ہیں جیسے تم پڑھ رہے ہو؟ اگر نہیں پڑھے ہیں تو تمہیں کیا حق ہے پڑھنے کا اس طرح سے؟ یعنی کوئی چیز جو اللہ کے رسول نے نہ کی ہو وہ ناقابل برداشت تھی. ابھی ہمارے ایک شاعر نے ایک نظم پڑھی اور نظم ہر ہر شعر کا قافیہ تنگ کر دیا انہوں نے. الا اللہ, الا اللہ کوئی کلمہ نہیں, لا الہ الا اللہ کلمہ ہے, الا اللہ کیا چیز ہے؟ یہ تو الا اللہ ان گمراہ صوفیہ کی ضربیں ہیں جو لا الہ الا اللہ کو ہضم کر کے صرف الا اللہ پر ضرب مارتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں وجد آ گیا اور بے ہوش ہو کر پتہ نہیں کیا کیا بکتے ہیں, الا اللہ کی ضربیں. تو اسلام میں جس چیز کی جتنی گنجائش ہے اس سے زیادہ کرنا جائز نہیں, چاہے خوشی ہو چاہے غم. غم کا معاملہ ہے, حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہاں غم میں صرف اتنا ثابت ہے کہ جب کوئی مر جائے تو آپ اس کی آنکھ کو مرنے کے پہلے جب جانکنی کی کیفیت ہو تو لا الہ الا اللہ کی تلقین کریں, لا الہ الا اللہ, تاکہ اس کی زبان پر آخری کلمہ لا الہ الا اللہ کا نکلے. اور جب وفات ہو جائے تو آنکھ ڈھانپ دیں, ہاتھ پاؤں سیدھا کر دیں, اس کے بعد جلد از جلد وضو کرا کے, جلد از جلد نہلا کر اور کفن پہنا کر جلد دفن کر دیں, جلدی لے جائے دوڑ کر نہیں لیکن تیزی سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مردے کو, جنازے کو تم جلدی لے جا کر دفن کرو, اگر نیک ہے تو اپنے کندھے سے اتار دو, اپنے کندھے سے لے جا کر کے قبر میں داخل کر دو تاکہ جنت کی نعمتیں اس کے لیے کھل جائیں, اس دنیا کے عذاب سے نجات پائے, اور اگر برا ہے تو اس کو کندھے سے اتار پھینکو, ایسی بری لاش لٹکانے کا کیا فائدہ ہے, مگر لے جا کر کے قبر میں دفن کر دو. اور دفن کرنے کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا کھڑے ہو کر تھوڑی دیر تک اس مردے کے لیے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ قبر میں جو حساب کتاب ہوگا اس میں اس کو ثابت قدم رکھ. نکیرین جو سوال کریں گے, من ربک, تمہارا رب کون ہے, ماں دینک, تمہارا دین کیا ہے, ماں تقول فی ھذا الرجل, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تمہارا کیا عقیدہ ہے, ان سوالوں کے جواب میں ثابت قدمی کی دعا کرو اس کے لیے. اس کے بعد جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دفن کر کے چلے آئے تو نہ تو کہیں قرآن خوانی کا ذکر ملتا ہے, پورے دور نبوت میں
دور صحابہ میں، دور تابعین میں، دور اتباع تابعین میں، اور نہ کہیں تیجا کا، نہ کہیں اپنے مردوں کے لیے، خاص طور پر والدین کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اقربا کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے خصوصی، اور عام مسلمانوں کے لیے مغفرت کی عمومی دعا کریں. اور جب آپ کا قبر پر گزر ہو تو نہ تو وہاں سورہ یاسین کی ضرورت ہے، نہ سورہ قل یا ایھا الکافرون کی ضرورت ہے، نہ قل ھو اللہ احد کی ضرورت ہے، نہ قل اعوذ برب الفلق کی ضرورت ہے، نہ قل اعوذ برب الناس کی ضرورت ہے. کیونکہ اگر یہ چیزیں قبر میں اللہ کے رسول نے پڑھی ہوتی قبرستان پر تو ثواب کا کام ہوتی. چونکہ آپ نے نہیں پڑھا ہے اس لیے ہمیں پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں. 23 سالہ دور نبوت میں اور آپ کے بعد صحابہ کرام نے صرف یہ دعا پڑھی، السلام علیکم اہل القبور، سلامتی ہو تم پر اے قبر والے مسلمانوں، تم ہم سے پہلے چلے گئے، ہم تمہارے بعد جائیں گے، اللہ تعالی ہمارے مردوں کو بخش دے اور ہمیں توفیق عطا فرما. اس کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 23 سالہ دور نبوت میں آپ کا قول مبارک، آپ کا عمل مبارک، اور آپ کا جو بھی طریقہ، خوشی غم، غم شادی بیاہ، اٹھنے بیٹھنے، کھانے پینے، چلنے پھرنے، صلح و لڑائی، جھگڑا فساد جب بھی کوئی ہوا تو اس میں آپ کو نمٹانے کا کیا طریقہ تھا آپ کا، وہی اپنانے. جو لوگ اپنائیں ان کو اہل حدیث کہا جائے گا یا اہل السنت والجماعہ کہا جائے گا، نام بھی ان کے مختلف ہیں. آپ نے لفظ اہل حدیث کے ساتھ مجھے باندھ دیا. میں آپ کو بتاؤں، مصر میں ان کو کہتے ہیں انصار السنت المحمدیہ، یعنی سنت محمدیہ کے مددگار. اسی طرح سے ممباسا میں، کینیا میں، نائجیریا میں اور افریقہ کے ممالک میں ان کو انصار السنت المحمدیہ کہتے ہیں. سعودی عرب میں اور شام میں ان کو السلف، سلفی کہتے ہیں، یعنی وہ لوگ جو اللہ کے رسول کے اس فرمان خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، اس کے بعد ان لوگوں کا جو میرے بعد آئیں گے یعنی صحابہ کرام، ان کے بعد ان لوگوں کا جو ان کے بعد آئیں گے یعنی تابعین، ان لوگوں کا زمانہ جو ہے وہی بہترین زمانہ ہے. تو ان لوگوں کے طور طریقے کو جو لوگ اپنائیں ان کو ان لوگوں نے سلفی کہا. اور شروع کے دور میں جب تحریک حدیث پنپی تو اس علاقے میں، آپ کے حیدرآباد وغیرہ علاقے میں مشہور تھا کہ وہابی وہ ہے جو سگریٹ نہ پیے، جو سیدھی نہ پیے، جو بیڑی نہ پیے، اور جو بارات کا گاجا باجا جوڑا گھوڑے کا پر عامل نہ ہو. تو ہر جگہ الگ الگ تعبیرات تھیں، عباراتنا شتا و حسن کا واحد. چاہے آپ ان کو اہل حدیث کہیں، چاہے انصار السنت المحمدیہ کہیں، چاہے سلفی کہیں، چاہے محمدی کہیں، اور چاہے بدقسمتی سے مسلمانوں میں جو جوتم پیزار کی کیفیت ہے اس کی وجہ سے وہابی کہہ لیں، اس لیے کہ انکان تابع احمد المتوحبہ فعن المقر بأننی وحابی، اگر احمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے وہابی ہیں تو ہمیں خوشی ہے کہ ہمیں وہابی کہا جائے. جو کچھ بھی کہا جائے فرق نہیں، لیکن میں جس طرح کسی مسلمان کو بریلوی کہنے کا قائل نہیں، کسی کو دیوبندی کہنے کا میں قائل نہیں. میرا نقطہ نظر ہے بات کا کہ وہ حضرات جو علماء بریلی سے عقیدت رکھتے ہیں، وہ حضرات جو علماء بدایوں سے عقیدت رکھتے ہیں، وہ حضرات جو علماء دیوبند سے عقیدت رکھتے ہیں، وہ حضرات جو علماء سہارنپور سے عقیدت رکھتے ہیں، وہ حضرات جو علماء ندوہ سے عقیدت رکھتے ہیں، ہمیں کیا ضرورت ہے اس لقب سے ان کو پکاریں جو لقب ان کو پسند نہ ہو. اسی طرح سے ہم اس کی اجازت کسی کو نہیں دیں گے کہ ہمیں وہ وہابی کہے، اس لیے کہ ہم اپنے آپ کو اہل السنت والجماعہ یا اہل الحدیث یا سلفی کہتے ہیں. اور معاف فرمائیے، ایک لفظ جو بازار میں چل رہا ہے جو بڑا خطرناک ہے وہ ہے غیر مقلد. غیر مقلد، دنیا اہل حدیث حضرات کو غیر مقلد کہتی ہے، اہل حدیث کو غیر مقلد کہنا سب سے بڑی گالی ہے. اہل حدیث کے معنی ہیں وہ لوگ جو کتاب اللہ، حدیث رسول، سنت رسول، اسوہ رسول کو اپنا لیں اور اپنے عقیدے میں، اپنے عمل میں، اپنے سلوک میں، اپنے معاملے میں اسی کی پابندی کریں، کسی اور کے محتاج نہ ہوں. اب اس راستے میں جو چیز بھی روڑا بنے گی اس کو وہ چھوڑ دیں گے. چنانچہ وہ تقلید شخصی جس میں شکل یہ ہوتی ہے کہ وہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم فلاں امام کی تقلید کرتے ہیں، اس کی ہر بات صحیح ہے اور اس کے مخالف کی بات صحیح نہیں. ہم اس تنگ نظری کے قائل نہیں،
ہمارا نقطۂ نظر یہ ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جن کی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جن کی ولادت ہوئی 100 جن کی پیدائش ہے 80 ہجری میں اور وفات ہے 150 ہجری میں اور حضرت مالک جن کی پیدائش ہے 93 ہجری میں اور وفات ہے 179 ہجری میں حضرت امام شافعی جن کی پیدائش ہے 150 ہجری میں اور وفات ہے 204 ہجری میں اور حضرت امام احمد بن حنبل جن کی پیدائش ہے 164 ہجری میں اور وفات ہے 241 ہجری میں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات 11 ہجری میں ہوئی. صحابہ کرام میں سے آخری صحابی کی وفات 110 ہجری میں ہوئی. تابعین میں سے آخری تابعی کی وفات 180 ہجری میں ہوئی. اتباع تابعین میں سے آخری تابع تابعی کی وفات 220 ہجری میں ہوئی. یہ دور جو تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور ان ہمارے عظیم ائمہ کا، صحابہ کرام کا، تابعین کا، اتباع تابعین کا، یہی سب سے سنہری دور تھا. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی کیفیت یہ تھی کہ وہ فرماتے تھے کہ اذا صح الحدیث فهو مذہبی، جب حدیث صحیح ہو جائے تو ہی میرا مذہب ہے. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھرے اور انہیں اعلی علیین میں جگہ دے اور توفیق دے ہم لوگوں کو کہ انہوں نے جو ارشاد فرمایا ہے اس کو ہم عرض جان بنا لیں. حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک مرتبہ امام ابو یوسف کو اور امام محمد کو دیکھا کہ وہ کچھ لکھ رہے ہیں اپنے شاگردوں کو، تو پوچھا کیا لکھ رہے ہو؟ کہا آپ کی تقریر. تو فرمایا میری تقریر کیوں تم لکھ رہے ہو؟ میں نے یہ جو تقریر تیار کی ہے، یہ جو مسئلہ سیکھا ہے، یہ علمی مسئلہ جو استنباط کیا ہے، یہ تو قرآن و حدیث سے کیا ہے، لہذا تم قرآن و حدیث کو براہ راست لکھو. حضرت امام شافعی فرماتے ہیں کہ جب کوئی حدیث صحیح ہو جائے تو وہی میرا مذہب ہے، اور اگر میرے مذہب کے خلاف کوئی حدیث مل جائے تو میری بات کو دیوار پر دے مارو. اور حضرت امام مالک فرماتے ہیں کل یؤخذ من قوله ویترک الا صاحب هذا القبر، ہر ایک کی کوئی بات لی جائے گی جو قرآن و حدیث کے موافق ہوگی، اور جو قرآن و حدیث کے خلاف ہوگی اس کو چھوڑ دیا جائے گا، سوائے اس قبر والے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ آپ کی ہر بات حجت ہے. اور امام احمد فرماتے ہیں لا تقلدنی ولا تقلد شافعیا ولا الاوزاعیا ولا الثوریا بل خذ من حیث اخذوا، نہ تو میری تقلید کرو، نہ امام شافعی کی تقلید کرو، نہ امام ثوری کی تقلید کرو، نہ امام اوزاعی کی تقلید کرو، ان لوگوں سے نے جہاں سے دین کا حکم لیا ہے وہاں سے لو. تو ہم اس کے قائل ہیں کہ جب قرآن و حدیث آ جائے تو جیسے ائمہ اربعہ نے فرمایا ہے ہمیں کسی کا قول چھوڑ دینا چاہیے، مگر اس کا احترام دل میں ہونا چاہیے. ہمارا عقیدہ ہے کہ حضرت امام ابو حنیفہ، حضرت امام مالک، حضرت امام شافعی، حضرت امام احمد یہ دین کے ائمہ تھے، دین کے خادم تھے، دین کے امین تھے، دین کے اساتین تھے. یہ دین ان کے ذریعے پھیلا، دین کے ان کے ذریعے نشو و اشاعت ہوئی. ان کے لیے ہمیں دعائیں کرنا چاہیے. ہم دعا کرتے ہیں رب اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان، اللہ تعالی ہمیں بخش دے، ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے گزر چکے. یہ سارے ائمہ سب کے لیے ہمیں دعائیں مغفرت کرنا چاہیے. جب اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ میرے لیے دعا کرو، یہ درود دعا ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اللہ تعالیٰ تو رحمت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد پر، جیسے تو نے رحمت نازل فرمائی ابراہیم پر اور ابراہیم کی آل اولاد پر. جہاں تک تعریف اور بزرگی ہے تو اس کے لائق تو ہی اللہ تعالیٰ ہے. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد، اللہ تعالیٰ برکت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد پر، جیسے تو نے برکت نازل کی ابراہیم اور ان کی آل اولاد پر، تو ہی حمد و مجد کے لائق ہے. تو دعا تو سب کے لیے ہونی چاہیے، پر رسالت صرف اللہ کے رسول کے ساتھ مخصوص ہے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، غور سے سنیے گا. حضرت ابو بکر موجود تھے، حضرت عمر موجود تھے، اساتین صحابہ موجود تھے اور اللہ کے رسول تشریف فرما تھے. حضرت عمر نے تورات کھولنا شروع کر دی جو موسیٰ پر اتری تھی. تورات کھولنا شروع کی اور پڑھنا شروع کیا تو اللہ کے رسول کا چہرہ انور بدل گیا، غصے سے تمتما اٹھا، چہرے انور پر سرخی دوڑ گئی. ابو بکر دیکھ کر کے برداشت نہیں کر سکے، انہوں نے کہا ارے عمر، تم دیکھ نہیں رہے یہ کیا ہو رہا ہے؟ تم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور نہیں دیکھ رہے ہو اور تم تورات کھولے جا رہے ہو، سنبھل گئے عمر. عمر جیسا جلیل القدر انسان اور اتنا جلالی فوراً کہنے لگے رضیت باللہ ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دینا.
میں اللہ کے رب ہونے پر راضی ہوں, مطمئن ہوں, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری رسول ہونے پر مطمئن ہوں اور اسلام کے دین ہونے پر. تین مرتبہ انہوں نے کہا, پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ تم تمایا رہا اور آپ نے یہ جملہ کہا, واللہ لو کان موسیٰ حیاً لما وسعہ الا اتباعی, اللہ کی قسم اگر آج موسیٰ زندہ ہوتے جو نبی تھے, صاحب شریعت نبی تھے, تو ان کے لیے بھی سوا اس کے کوئی چارہ کار نہ ہوتا کہ میری شریعت کا اتباع کریں, میری بات, میری حدیث, میری سنت, میرا اسوہ, میری سیرت پر عمل کریں, ان کی کوئی بات نہ چلتی. تو جب موسیٰ جیسے نبی کی کوئی بات آ جائے اس کا بھی اتباع جائز نہیں ہے, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اللہ کے رسول کی حدیث کے ہوتے ہوئے, آپ کی سنت کے ہوتے ہوئے, آپ کے اسوہ مبارک کے ہوتے ہوئے, کسی امتی کی بات کیسے ہمارے لیے حجت ہوگی؟ تو اس اعتبار سے ہم متبع کتاب و سنت ہیں اور موقر ائمہ ہیں, ائمہ کی توقیر کرتے ہیں ہم, ائمہ کا احترام کرتے ہیں ہم. اور جہاں تک غیر مقلد کا معاملہ ہے تو ہر غیر مقلد وہ لوگ ہیں جو کتاب و سنت کو اپناتے نہیں, ہر چیز میں ائمہ کی تردید, ہر چیز میں ائمہ کی شان میں گستاخی اور عقل کا گھوڑا دوڑا کر کے وہ پیر دین کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ہم تو اللہ کا فضل ہے تقلید وہیں چھوڑتے ہیں جہاں کتاب و سنت سے ٹکرا جاتی ہو, جہاں اس رسول سے ٹکراتی ہو تقلید, وہاں تقلید چھوڑنا واجب ہے, اور جہاں کتاب و سنت سے نہ ٹکراتی ہو وہاں کوئی مذاقہ نہیں کہ ائمہ کی باتیں لی جائیں اور ان سے عرض حاصل کیا جائے اور ان کو لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے, کیونکہ ائمہ خدا تھے. تو عرض میں یہ کر رہا تھا کہ اہل حدیث گویا نام ہوا ان لوگوں کا جو لوگ اپنی زندگی کے تمام مسائل میں, خوشی میں, غم میں, عقیدے میں, عبادت میں, سلوک میں, معاملے میں, صلح میں, لڑائی میں, جھگڑے میں, کھانے میں, پینے میں, چلنے پھرنے میں, اٹھنے بیٹھنے میں, بیوی بچوں سے تعلقات رکھنے میں, پڑوسیوں سے تعلقات رکھنے میں, غیر مسلموں سے تعلقات رکھنے میں, بین الاقوامی معاملات میں, ہر چیز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو اپنا متبع نظر بنا لے. یہ ہے اہل حدیث, اللہ تعالیٰ ہم کو اہل حدیث بنائے. تو یہ نقطۂ نظر ہے. اب یہ تو اہل حدیثیت کی تعریف اور ان کا حقیقی مفہوم ہوا. اب مسئلہ باقی بچتا ہے ان کی کیا خدمات ہیں, جن لوگوں نے یہ وہ تیرا اپنایا, جن لوگوں نے اس کو لیا کیا طریقہ تھا ان کا, میں آپ کو بتاؤں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے ایک بڑھیا آئی, ایک لڑکی آئی, اس نے کہا کہ میری دادی کو میرے پیسے سے وراثت ملے گی کہ نہیں. مسئلہ آیا کہ پوتی کے طریقے سے, یعنی پوتی کے چھوڑے ہوئے مال سے, وراثت سے اس کی دادی کو کچھ ملے گا کہ نہیں ملے گا. تو حضرت ابو بکر پریشان ہو گئے. پہلے انہوں نے سوچا کہ نہیں ملنا چاہیے, لیکن اس کے بعد ہوا یہ کہ ایک صحابی آئے, انہوں نے بتایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ پوتی کی وراثت سے دادی کو ایک تہائی ملے گا, یعنی ایک چھٹا حصہ ملے گا, یعنی ایک بٹے چھ, ایک بٹے چھ یعنی چھ روپے میں سے ایک روپیہ, چھ سو میں سے ایک سو روپیہ, چھ ہزار میں سے ایک ہزار, اور اللہ کرے چھ لاکھ چھ کروڑ میں سے ایک لاکھ ایک کروڑ ملے گا چھٹا حصہ. چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً مطمئن ہو گئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی, ہمارے اور نبی کی امت میں ایسے لوگ زندہ ہیں جو اللہ کے رسول کی حدیث یاد رکھتے ہیں. اب حضرت عمر خطاب تعاون پڑ گیا بیت المقدس میں, تو وہاں سے جب سنا انہوں نے کہ تعاون پڑ گیا ہے, لوٹنے لگے تو لوگوں نے پوچھا, کسی نے کہا تفر من قدر اللہ, کیا تم اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہو تعاون سے؟ تو عمر نے کہا افر من قدر اللہ الا قدر اللہ, میں اللہ کی تقدیر سے اللہ کی تقدیر کی طرف بھاگ رہا ہوں. اتنے میں ایک صحابی آئے, انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ جب کسی زمین میں تعاون یا کوئی وبائی بیماری, تعاون, چیچک, کالرا, کوئی ایسی بیماری پڑ جائے تو اس زمین سے نکل کے بھاگو نا, اور جس زمین میں پڑی ہوئی ہے وہاں جاؤ نا. تو حضرت عمر فوراً سجدہ شکر انہوں نے ادا کر لیا کہ اللہ کا فضل ہے کہ ہمارے رسول کی حدیثیں یاد ہیں جن پر چل کے ہم زندگی گزار سکتے ہیں. آپ سنیے کیا طریقہ تھا صحابہ کرام کا اپنی زندگی میں. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, وفات کے بعد مسئلہ یہ پیدا ہوا
دو مسائل آئے. سب سے پہلے کہ آپ کی تدفین کیسے ہو, کیسی قبر میں ہو. روایات میں ہے کہ اللہ کے رسول کو لحد پسند تھی, شک نہیں. قبر دو قسموں کی ہوتی ہے, ایک تو صندوقچے کی طرح کھود دی جائے اور ایک بغل میں جنازہ رکھنے کا حصہ دیوار میں کھود دیا جائے. پہلے جنازہ وہاں اندر رکھ دیا جائے, کروٹ چت نہیں جنازہ رکھنا جائز ہے. جنازہ ہمیشہ دائیں کروٹ پر لٹایا جانا چاہیے تاکہ رخ قبلے کی طرف رہے. جو لوگ بھی چت لٹاتے ہیں وہ سنت کے خلاف کرتے ہیں, دائیں کروٹ پر, دائیں پہلو پر. اگر جسم نہ ٹکے مردہ ہونے کی وجہ سے تو کمر یا کولہے کے پاس کوئی روڑا یا اینٹ لگا دیجئے تاکہ ٹک جائے دائیں پہلو پر. چت لٹانا جائز نہیں, کوئی گنجائش نہیں اس کی. دائیں کروٹ پر لٹانا چاہیے. تو بغلی کھود کر دائیں کروٹ پر لٹا کر پھر تختہ لگا کر بند کر کے پوری مٹی بھر دی جائے. اور ایک ہے شک کہ سیدھی قبر کھودی جائے اور اسی قبر میں مردے کو رکھا جائے, جائز دونوں ہیں. لیکن اللہ کے رسول کو وہی پسند تھی, شک نہیں پسند تھی, لحد پسند تھی, یعنی بغلی قبر. ہم اولیاء کرام, اور ولی کس کو کہتے ہیں؟ ولی وہ ہے جو اللہ پر ایمان لائے. ایک بہت بڑے صوفی گزرے ہیں, وہ کہتے ہیں بایزید بستامی کہ اگر کوئی تم سے کہے کہ فلاں آدمی پانی میں تیرتا ہوا چلا جاتا ہے, یعنی پانی میں گھستا ہے اور ڈوبتا نہیں تیراکی نہ جاننے کے باوجود, یا فلاں آدمی ہوا میں اڑ رہا ہے, تو کہا اس پر تعجب نہ کرو, اس لیے کہ پانی میں تو مچھلی بھی تیرتی ہے اور ہوا میں چڑیا بھی اڑتی ہے. لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ فلاں آدمی کتاب و سنت پر پورے طور پر عامل ہے, پورے طور پر کتاب و سنت کے تقاضوں پر چل رہا ہے, تو یہ بات اہم ہے اور تعجب کی ہے, اور یہ بات ایسی ہے جو قابل قدر ہو. تو کسی آدمی کی ولایت سب سے بڑی یہ ہے کہ وہ اللہ کا اتنا بڑا دوست بن جائے کہ اللہ کی توحید میں اپنے آپ کو ختم کر دے اور کہیں اس کے عمل سے شرک اور بدعت کی بو نہ آنے پائے. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ حضرت یہ صحابہ کرام اور تابعین تو جب دوسری قومیں گزری تو معتزلہ نے ان احادیث کا انکار کرنا شروع کیا جو عقل کے خلاف تھی. شیعہ حضرات نے ان احادیث کا انکار کرنا شروع کر دیا جو حضرت ابو بکر, حضرت عمر یا حضرت عثمان یا حضرت امیر معاویہ یا حضرت ابو سفیان کے فضائل میں تھی. اور ایک طبقے نے ان روایات کا, خارجیوں نے ان تمام روایات کا انکار کیا, ان تمام احادیث کا جن سے حضرت علی کی یا حضرت عثمان کی فضیلت ثابت ہوتی تھی. ابو بکر عمر تک تو مانے لیکن حضرت عثمان اور حضرت علی کی فضیلت کی احادیث کو نہیں مانا. یہ دور تھا جب پورا اسلام آزمائش کے دور سے گزرتا تھا. اس دور میں سن 150 ہجری میں ولادت پانے والے قریش کے مشہور عالم محمد بن ادریس شافعی, جن کی مکہ میں 150 ہجری میں ولادت ہوئی اور صرف 54 سال کی عمر میں 204 میں وفات ہوئی, یہ نکلے اور مکہ کے منکرین حدیث مکہ سے نکل کر کے شام میں, کوفہ میں منکرین حدیث سے اور ان لوگوں سے جو حدیثوں میں شبہ پیدا کرتے ہیں, وہ لوگ جو حدیثوں میں تشکیق پیدا کرتے ہیں, ان سے مناظرات کیے اور بحث کرتے کرتے مصر تک وہ پہنچے. اور اللہ کے رسول کی جو حدیث ہے کہ قریش میں ایک عالم پیدا ہوگا جو پوری دنیا کو علم سے بھر دے گا, چنانچہ امام شافعی کی بدولت علم حدیث پوری دنیا میں پھیل گئی, پھیل گیا. اور ان کی مشہور کتاب الرسالہ جو آج بھی اصول فقہ اصول حدیث کی سب سے اہم کتاب ہے, اور ان کی مشہور کتاب جمع العلم, ان کی مشہور کتاب العم آج بھی امت کے لیے بہت بڑا ذریعہ ہدایت ہے. راستے میں ان سے اہل الرائے سے تکرار ہوا, ارائیتین سے تکرار ہوئی اور سب کو انہوں نے کتاب و سنت کی روشنی میں مات دی اور ان کا لقب پڑ گیا ناصر الحدیث. کیا لقب پڑا؟ ناصر الحدیث, یعنی یہ ہے حدیث والا اور حدیث کی مدد کرنے والا. اس وقت سے یہ مسلک یا یہ تحریک یا یہ عقیدہ اس نام سے متعارف ہوا کہ وہ لوگ جو حدیث میں شکوک پیدا کرنے والے, حدیث کی حجیت کو مشکوک قرار دینے والے, حدیث کو ختم کرنے کے لیے اور قرآن پر طنز کرنے کے لیے پوری زمین دوز کوششیں کر رہے ہیں, ان کے خلاف جو جماعت نبرد آزما ہوئی ان کو کہا گیا اہل الحدیث.
جہاں روایت میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تزال من امتی طائفۃ ظاہرین علی الحق, میری امت میں یہ گروہ ہمیشہ ایسا رہے گا جو دلائل و براہین کے ذریعے غالب ہوگا اور اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا پائے گا, دلائل و براہین کی دنیا میں وہی غالب رہے گا. اور جہاں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے افترقت الیہود علی 71 فرقہ والنصارى علی 72 فرقہ وستفترق امتی علی 73 فرقہ كلها في النار الا واحده قلنا من هي يا رسول الله قال معنا عليه واصحابي. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دور آئے گا جیسے یہودیوں کے 71 فرقے ہو گئے, جیسے یہود نصرانیوں میں عیسائیوں میں 72 فرقے ہو گئے, میری امت میں 73 ٹکڑیاں ہو جائیں گی, سب کے سب دوزخی ہوں گے سوائے اس فرقے کے جو میرے طریقے پر اور میرے صحابہ کے طریقے پر چلے گا. صرف آمین رفع الیدین میں نہیں ہے لیڈیز حضرات, نوٹ کر لیں نا, توحید میں, عبادات میں, معاملات و اخلاق میں, سلوک میں, یعنی صحابہ کی طرح سچے امانت دار, حدیث کا احترام کرنے والے, اللہ کے رسول کی عزت کرنے والے, قرآن و حدیث کو پورے طور پر اپنی زندگی میں اپنانے والے جو لوگ ہوں گے وہی دوزخ سے نجات پائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو دوزخ سے نجات دے. تو اس طرح سے اس دور میں جن لوگوں نے اٹھ کر کے حدیث کا دفاع کیا, حدیث کی مدد کی اور حدیث کے مخالفین کا قلع قمع کیا, حدیث کے مخالفین کو اپنے مناظرات میں اپنی گفتگو میں گروہ جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے خوشخبری دی ہے کہ وہ غلبہ ہوگا اس کا لا ادری اذا لم یکونوا اہل الحدیث بمن ہم, یہ اہل حدیث حضرات ہیں. تو یہ تو ہوئی نہیں پڑا تب تک کی پوری کہانی. اب اس کے بعد کی تاریخ پر آپ کو غور کرنا ہے. تاریخ کا بڑا دائرہ عجیب ہے. یہ تو اصولی طور پر میں نے اہل حدیث کی پوری فکر پر روشنی ڈالی مختصر سی, لیکن اہل حدیث کی تاریخ کہاں چھوڑی جائے اور کہاں لیا جائے یہ بڑا ٹیڑھا مسئلہ ہے. اہل حدیث کی پوری تاریخ پوری دنیا پر چھائی ہوئی ہے, پوری دنیا پر چھائی ہوئی ہے. افریقہ, میں آپ کو بتاؤں, حضرت میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں قاضی محمد مچھلی شہری رحمۃ اللہ علیہ تھے, جو نواب صدیق حسن کے ہاں چیف جسٹس تھے. جب نواب صدیق حسن خان کی وفات ہوئی اور شاہجہاں بیگم کو ستانے لگی انگریز حکومت, تو 1319 ہجری میں جب شاہجہاں بیگم کی وفات کے کچھ دن پہلے وہ اپنی زندگی سے مایوس سی ہونے لگی, تو انہوں نے کہا آپ لوگ کہاں جانا چاہتے ہیں؟ تو شیخ مظہر حسین نے کہا میں مکہ جانا چاہتا ہوں. قاضی محمد مچھلی شاعری نے کہا میں یورپ دین کی دعوت و تبلیغ کے لیے جانا چاہتا ہوں. میاں نذیر حسین صاحب محدث دہلوی کے شاگردوں میں علامہ ابو محمد ابراہیم آروی تھے, جو یہاں سے مکہ گئے. مکہ مکرمہ میں جمل اللیل کے گھر میں انہوں نے قادیانیوں سے مناظرہ کر کے انہیں شکست دی, اور وہ یورپ دعوت و تبلیغ کے لیے جانا چاہتے تھے لیکن وفات ہو گئی. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ اہل حدیث کی تاریخ اتنی وسیع ہے, اتنی بڑی ہے. عبد القدوس ہاشمی جو کراچی یونیورسٹی کے وائس چانسلر تھے, ایک بار تو چائنا گئے تو وہاں ایک شیخ ملے محمد جو آمین رفع الیدین بھی کرتے تھے, اور وہاں اکثریت پورے طور پر ان بھائیوں کی ہے جو حضرت امام ابو حنیفہ کی طرف اپنی نسبت کرتے ہیں. تو انہوں نے پوچھا کہ حضرت یہ کہاں ملا آپ کو تحفہ؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ میں میاں نذیر حسین محدث دہلوی کا شاگرد ہوں. میاں صاحب کے دوسرے شاگرد حضرت شیخ سعد بن عتیق اور شیخ اسحاق بن عبد الرحمن آل شیخ, آج پیٹرول ڈالر کے دور میں دنیا کہتی ہے پوری تحریک توحید کی جو ہے وہ نجد سے آئی ہے, معاف فرمائیے گا, پوری توحید اور سنت کی تحریک اللہ کے رسول کے دور سے چلی ہے. اور ہندوستان کے محدثین نے جو خدمات انجام دی ہیں ان کی مثال نہیں ملتی. میاں صاحب سے اس نواں شیخ محمد عبد الوہاب نجدی کے پوتے اسحاق بن عبد الرحمن اور شیخ سعد بن عتیق آئے, اور 1309 سے لے کر کے 1320 میں میاں صاحب کی وفات ہوئی, 1309 سے لے کر 1313 تک ان سے درس حدیث لیتے رہے. اسی طرح سے یمن کے مسلح شیخ عبداللہ قرعاوی آئے اور انہوں نے دارالحدیث رحمانیہ میں پڑھ کر دعوت و تبلیغ کی. شیخ عبدالعزیز بن راشد وغیرہ, یہ تو علمی سلسلے کی ایک بات تھی. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ تاریخ اہل حدیث کی ایک تو عالمی ہے, یہ ایک ہندوستان کی تاریخ ہے. میرا خیال ہے یہ بابا صاحب وغیرہ کی خواہش ہوگی
کہ ہندوستان کی تاریخ پر روشنی ڈالی جائے, اور ہندوستان کی تاریخ پر اس لیے کہ پوری دنیا کی تاریخ کا سمیٹنا تو ممکن نہیں ہوگا, تو کم از کم ہندوستان کی تاریخ کا تھوڑا سا عنصر ہمارے سامنے آ جائے. اس لیے میں چاہتا ہوں کہ یہاں کے ایک بادشاہ نے وہ دیکھا اور اسی وقت وہ مسلمان ہو گیا. اور آپ کو شاید اس کا بھی علم نہ ہو کہ جب وہ لوگ وہاں سے یورپ کی منڈی سے ریڈ سی کے ذریعے بحر احمر کے ذریعے یورپ کا مال لے کر آتے تھے جزائر ساحل مالیبار پر اور ساحل گجرات یعنی سورت میں وہ مال اتارتے تھے, اور گجرات سے یہاں کی چیزیں اور مالیبار سے ناریل کا پھل, ناریل کا درخت کاٹتے تھے, اس کی لکڑی چیرتے تھے, اس سے کشتی بناتے تھے, اور اسی کے پتے سے بوریاں بناتے تھے, بوریوں میں گرم مسالہ قہوہ چائے اور اسی طریقے سے ناریل بھر کے لے جاتے تھے اور بحر احمر کے ذریعے یورپ میں بیچتے تھے, یہی ان کا ذریعہ معاش تھا. امیر المومنین الخطاب کی جب خلافت آئی تو انہوں نے کوفہ کی دو بستیوں کو, عراق کی دو بستیوں کو, کوفہ اور بصرہ کو سب سے بڑا بحری بیڑا وہاں کے لیے بنایا, اور ان ساحلوں میں عرب تاجروں کو اجازت دی کہ وہ جہاں چاہیں تجارت کریں. چنانچہ رحلت الشتاء والصیف وہ رات و دن لے کر کے کشتی رواں دواں رہتے تھے. پہلے جب آتے تھے تو تجارتی مال لے کر آتے تھے, اور جب ان کو اسلام کی دولت ملی تو اس تجارتی مال کے ساتھ حدیتر اسلام کی دولت لائے. چنانچہ محمد بن قاسم کے پہلے اس کے پہلے کافی لوگ اس علاقے میں مسلمان ہو گئے تھے, اور جزائر مالدیپ کے اور لنکا کے بادشاہ نے ولید بن عبد الملک کو تحفے بھرے یہ کشتی بھیجی, اور کچھ عرب اس کے یہاں تاجر تھے ان کی خواتین تھی. جب وہ لوگ ان کو لے کر جانے لگے تو دیبل یعنی کراچی کی درگاہ میں اس وقت کے ایک ڈاکو راجہ داہر نے ڈاکہ ڈالا اور ان لڑکیوں کو گرفتار کر لیا. یہ آواز جب ولید بن عبد الملک کے پاس پہنچی تو انہوں نے اپنے مشرقی صوبوں کے گورنر حجاج ابن یوسف کو آرڈر دیا کہ کسی کو بھیجا جائے کہ ہماری رعایا کو راجہ داہر نے کیوں ستایا ہے, ہماری رعایا کو آزاد کرا کے لائے. چنانچہ محمد بن قاسم رحمۃ اللہ علیہ اس سرزمین میں سندھ میں آئے, اور آپ کو معلوم ہوگا کہ سندھ و ملتان کو کس طرح انہوں نے اسلام کی رحمت للعالمین سے بھرا. محمد بن قاسم جب جانے لگے یہاں سے تو سندھ اور ملتان کے غیر مسلم ہندو اور بدھشت اس طرح روتے تھے جیسے کوئی بچہ اپنے باپ کے لیے روتا ہے, کیونکہ محمد بن قاسم جب آئے تو یہاں کی نابرابری, یہاں کا ظلم, یہاں کا جور محنت کر کے جلد جلد انہوں نے ختم کر ڈالا. تو اسی دور سے اسلام آیا, اور پھر اس کے بعد جو تاجر اور آئے بعد میں گجرات کے ساحلوں پر ان کے ذریعے اسلام کی صحیح صورت آئی. اس لیے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ سچا تاجر اور میں جنت میں اس طرح رہیں گے. وہ سچے تاجر تھے, اس لیے اپنی امانت اور اپنی سچائی کا سکہ بٹھایا, اور ہندوستان کے عوام اسلام کی اس عدالت, اسلام کے انصاف, انسان کی اسلام کی مساوات کی تعلیم, اس کی رحم دلی, اس کی شرافت, اور اس کے اندر جو چھوٹے بڑوں کی تمیز ہے, ان سب سے متاثر ہو کر کے ایک بہت بڑی تعداد تھی جس نے بت پرستی چھوڑا, جس نے طبقاتی نظام سے نکل کر کے اسلام کے نظام مساوات کو اپنایا. اور پھر رفتہ رفتہ اس کے بعد جو حملے ہوئے محمود غزنوی کے ہوں یا شہاب الدین غوری کے ہوں یا اس طرف سے پنجاب کے راستے سے ہوں, ان کے بعد تو اسلام کی گت بہت بری ہو گئی. نتیجہ یہ ہوا کہ جو لوگ پہلے مسلمان ہوئے تھے, اچھا اس دور میں جو مسلمان آئے وہ لوگ تقلید سے واقف نہیں تھے. علامہ بشاری مقدسی رحمت اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے احسن التقاسیم فی معرفت البلاد والاقالیم, یعنی انسانوں کی بستی, انسانوں کی تعداد, انسانوں کی قسمیں, انسانوں کے طبقات, انسانوں کی خصوصیات معلوم کرنے کے کی کتاب. آج تک اس موضوع پر اتنی اچھی کتاب نہیں لکھی گئی. بشاری لکھتے ہیں کہ جب میں ملتان اور سندھ پہنچا تو صرف وہاں دو طبقے مجھے ملے, ایک تو وہ حضرات جو ادھر ایران کے راستے سے ماوراء النہر کے راستے سے
شیعہ حضرات تھے حضرت حسن اور حضرت حسین اور حضرت علی کے ماننے والے، اور دوسرے یہاں کی اکثریت ان حضرات کی تھی جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے تھے. خود سلطان شہاب الدین غوری کا بھائی شمس الدین غوری اپنے آپ کو اہل حدیث کہتا تھا، اہل حدیث کے طریقے کے مطابق عمل کرتا تھا. سلطان محمد تغلق، خلیفہ محمد تغلق، شاہ محمد تغلق جس نے تغلقی حکومت قائم کی مغلوں کے علاوہ، اس کی صورت یہ تھی کہ اس کی زندگی میں امام ابن تیمیہ کے شاگرد امام عبدالعزیز اردبیلی اور اسی طرح دوسرے ائمہ آئے تو ان سے متاثر ہو کر کے اس نے جو قبے قبروں کے تھے، جیسے اللہ کے رسول نے کہا تھا حضرت علی سے کہ جاؤ کوئی قبر اگر ایک بالش سے اونچی ہو تو اس کو منہدم کر دو، کوئی قبر پختہ ہو تو اس کو منہدم کر دو، اور حضرت عمر نے اسی طرح کرایا. تو محمد تغلق نے اپنے دور میں جو بڑے بڑے قبے تھے ان کو تڑوایا، اور ان کے جو سجادہ نشین اور ان کے جو پہرے دار تھے ان کو امام اور مؤذن بنایا تاکہ یہ شرک کا مرکز ٹوٹے. تو اس طرح مختلف تاریخ کے حالات میں اللہ کا فضل، سب سے پہلے تابعی جو یہاں آئے وہ ربیع بن سبیر رحمۃ اللہ علیہ تھے، مشہور تابعی جن کا تقلید سے کوئی تعلق نہیں تھا. تقلید کا رواج تو 34 ہجری کے پہلے ہے. آپ کو معلوم ہے حضرت امام ابو حنیفہ کی ولادت 80 میں ہوئی، حضرت امام شافعی کی 150 میں، اور حضرت امام مالک کی 79 میں، اور حضرت امام احمد کی 141 میں. اس دور تک تقلید کا کوئی رواج ہی نہیں تھا، تقلید شکتی کا. لوگ جس امام کو سے محبت کرتے تھے، جس سے عقیدت رکھتے تھے، جس عالم سے مطمئن ہوتے تھے، اس سے مسئلہ پوچھ لیتے تھے کتاب و سنت کی روشنی کا اور عمل کرتے تھے. تو یہ پورا دور جتنا تھا یہ تقلید کے پہلے کا اہل حدیث حضرات کا تھا. چنانچہ اس دور کی جتنی تاریخیں ہیں، فرشتہ کی تاریخ فرشتہ پڑھیے، چچنامہ پڑھیے. اسی طریقے سے مشہور سیاح ابن بطوطہ جب آیا 8ویں صدی ہجری میں تو اس کی تاریخ پڑھیے. یہ سب کے سب بتاتے ہیں کہ یہاں فلاں فلاں جگہ بہت اچھی تعداد اہل حدیث حضرات کی تھی. یہ تو اس دور کی بات ہے جب تاریخ مدون نہیں ہوئی تھی. پھر ایک دور آیا بڑا خطرناک تھا. یہ دور ہے 1000 ہجری کا. جب پہلا 1000 سالہ گزر گیا اور دوسری 1000 سالہ تاریخ شروع ہوئی تو شیطان نے ورغلایا ایک جاہل بادشاہ کو جس کا نام تھا اکبر، جس کی راجدھانی تھی آگرہ، اور جس کے بچہ نہیں پیدا ہوتا تھا. تو جا کر کے آپ کو معلوم ہے کس طرح جا کر کے اس نے شیخ سلیم چشتی کے ہاں کیا کیا چیزیں اجمیر جا کر کے کس طرح فریاد طلب کی اور اس کے عقیدے کے مطابق اولاد ملی. تو اکبر جاہل آدمی تھا، اس میں کوئی شبہ نہیں کہ وہ سورہ حکمرانی سے واقف تھا، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ اللہ کے دین کا تقاضا کیا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا کیا نقشہ ہے، اللہ کے رسول کی اطاعت کتنی واجب ہے. چنانچہ اس نے ایک شرارت کی کہ اب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت جو تھی اس کی عمر صرف 1000 سال تھی، اس کے وزیروں ابو الفضل اور فیضی نے اسے ورغلایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت 500 سال کی تھی، حضرت عیسیٰ کی بھی 500 سال کی، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت 1000 سال کے لیے تھی. اب 1000 سال جب پورا ہوا تو آپ کی شریعت ختم ہوئی، اب نیا دین تم ایجاد کرو. چنانچہ اکبر نے شرارت کر کے دین الہی کے نام سے ایک نیا دین ایجاد کیا. آپ جا کے آگرہ کے قلعے میں دیکھیے کہ قلعے میں جو آرچ ہے اس میں یہودیوں کا آرچ بھی ہے، عیسائیوں کا آرچ بھی ہے، کچھ تھوڑا سا مسلم آرچ بھی ہے، تھوڑا سا مغربی آرچ ہے. اس نے ایک مخلوط چیز، مثلا اس نے فجر کی نماز حرام دیا، پردہ مضموم قرار دے دیا. یہ جب نازک صورتحال ہوئی کہ اس نے پوری شریعت اسلامیہ کو چیلنج کیا، سارے صوفیاء اپنے قبوں میں اپنے درگاہوں میں بیٹھے ہوئے آنکھتے رہے، اس کی پرواہ نہیں ہوئی کہ اکبر کیا کر رہا ہے. اس دور میں شیخ عبدالحد سرہندی جن کا لقب پڑا مجدد الف ثانی، یعنی دوسرے 1000 سالہ تاریخ کا مجدد، وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا غلط ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو شریعت اتری، جو دین آیا وہ قیامت تک کے لیے ہے، قیامت کے پہلے کوئی طاقت اس کو منسوخ نہیں کر سکتی. چنانچہ گوالیار کے جیل میں ان کو ڈال دیا گیا
اور جیل میں پہنچنے کے بعد نہ تو انہوں نے کوئی شورش کی. ایک اور بات کہتا ہوں, تحریک اہل حدیث کی ایک بڑی خوبی رہی ہے کہ ان لوگوں نے حالات کی اصلاح سوسائٹی کے اصلاح کے لیے کے ذریعے کی. انہوں نے کوئی شورش کہیں بپا نہیں کی, اشتعال کہیں نہیں بپا کیا, کسی حاکم وقت کے سامنے خامخواہ کے لیے وہ تلوار لے کر کے نہیں کھڑے ہوئے, نہ کوئی انہوں نے سازش اس انداز کی کی. ان کا مزاج ہمیشہ منصفانہ, رحم دلانہ, شریفانہ, بامروت اور با انصاف تھا. تو مجدد الثانی نے قلعہ گوالیار میں سے خطوط لکھے وزیروں کو, عمرا کو, اور نتیجہ یہ ہوا کہ سمجھ میں آیا لوگوں کے, اور جہانگیر کو عبرت ہوئی. اس نے جیل سے ان کو نکالا, اور نکالنے کے بعد دین الہی کے نام کا جو کھڑاک تھا وہ خود ختم ہوا. پھر مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کی جو کیفیت تھی, انہوں نے دیکھا کہ سوسائٹی میں گراوٹ کیوں آئی, تو انہوں نے باقاعدہ کہا کہ سنو, بدعت شیطان کا کام ہے اور اللہ کو شیطان سے کیا کام, لہذا کوئی بھی بدعت ہو یہ حرام ہے. ایک مرتبہ انہوں نے کسی سے پوچھا, ان سے کسی نے, کہ امام کے پوچھے اگر ہم یہ کہیں کہ نیت کرتا ہوں پیچھے اس امام کی چار رکعت نماز ظہر یا عصر یا مغرب یا عشاء کی, تو کیا زبان سے نیت کے الفاظ کہنے جائز ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں, اللہ تعالیٰ کے رسول نے نہیں کہا ہے, لہذا دل کی عمل کا نام نیت ہے, زبان سے کہنا جائز نہیں. اسی طرح سے انہوں نے اپنے دور کے صوفیاء کو, علماء کو آمادہ کیا کہ تم نے سنت کی اور حدیث کی راہ چھوڑ کر کے یہ جو وحدت الوجود کی راہ اپنا لی ہے, تصوف و ضلالت کی, یہ خطرناک ہے, اس سے توبہ کرو. اور پھر شیخ مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کے بعد ان کے شاگردوں میں شیخ مظہر جان جانا, اسی طرح سے ان کے دوسرے شاگردوں نے کچھ تھوڑی بہت جزی غلطیاں رہیں, لیکن کوشش کی کسی صورت سے سنت کا بول بالا ہو. یہاں تک کہ شاہ عبدالحق محدث دہلوی سامنے آئے اور انہوں نے مشکات المصابیح کی ایک شرح عربی میں لکھی, ایک شرح فارسی میں لکھی, اور کئی کتابیں حدیث میں لکھی. اگرچہ فقہی طور پر وہ ایک خاص امام کے ساتھ وابستہ رہے, لیکن حدیث کی انہوں نے زبردست خدمت کی. اور پھر شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے بعد شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کا دور آیا. ان کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ یہ مدینہ منورہ و مکہ مکرمہ جائیں, اور وہاں شیخ طاہر کردی سے حدیث پڑھیں. حدیث پڑھنے کے بعد جب وہ آئے تو انہوں نے حجت اللہ البالغہ لکھی, یقد الجید لکھی, الانصاف لکھی, موطا کی شرحیں لکھی, اور کھل کے لکھا کہ سب سے افضل راستہ, سب سے اچھا راستہ اصحاب حدیث کا ہے, محدثین کا ہے. فقہا کا میں احترام کرتا ہوں, لیکن فقہائے اہل حدیث کا راستہ سب سے بہتر راستہ ہے. رفع الیدین اور آمین وغیرہ کے مسائل میں انہوں نے لکھا کہ دلائل کی روشنی میں رفع الیدین کرنا, آمین بالجہر کہنا, امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنا, یہ زیادہ ثابت ہے. اسی طرح سے میلاد وغیرہ کی جو بدعتیں تھیں ان کی کھل کر تردید کی انہوں نے. پھر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے دور میں ایک بہت بڑے سجادہ نشین تھے, علامہ فاخر زائر الہ آبادی, جو دائرے اجمل شاہ الہ آباد کے باقاعدہ سجادہ نشین تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو توفیق دی, وہ بھی مدینہ میں گئے, شیخ طاہر کردی سے پڑھا. خورشید ان کی تاریخ پیدائش ہے, اور زوال خورشید تاریخ وفات 1120 میں پیدائش ہوئی, اور 1164 میں وفات, یعنی صرف 44 سال کی عمر میں وفات ہو گئی. انہوں نے نور السنہ وغیرہ دسیوں کتابیں فارسی کی لکھ کر ثابت کیا کہ اس وقت اور ہر دور میں صرف اللہ کے رسول کی سنت و حدیث ہے جس سے انسانیت کی صلاح و فلاح ہو سکتی ہے. اور اس کے بعد علامہ فاخر ظاہر الہ آبادی کے بعد شاہ ولی اللہ کے شاگردوں میں ملا معین سندھی صاحب درازات اللبیب, جو مشہور سندھی امام و عالم ہیں, اور شیخ محمد حیات محدث سندھی رحمت اللہ علیہ. اسی طریقے سے آپ کے شاگردوں میں آپ کے بڑے بیٹے شاہ عبدالعزیز, جنہوں نے بستان المحدثین لکھی, جنہوں نے شیعوں کے جواب میں توبہ اثنا جریہ لکھا, اور دوسرے شاگرد شاہ عبد رفیع الدین, جنہوں نے قرآن پاک کا ترجمہ کیا, تیسرے بیٹے شاہ عبد القادر, جنہوں نے قرآن کا ترجمہ کیا, چوتھے بیٹے جن کے نطفے سے
شاہ محمد اسماعیل رحمۃ اللہ علیہ پیدا ہوئے. میں شہید نہیں کہتا ہوں نہ ان کو نہ کسی کو, اس لیے کہ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ کسی کو تم شہید نہیں کہہ سکتے, شہید وہی ہے جو اللہ کے علم میں شہید ہے. چنانچہ حضرت عمر کی وفات ہوئی شہادت کی, حضرت عثمان کی, حضرت علی کی, کسی کو شہید نہیں کہا گیا, کسی کا لقب شہید نہیں دیا گیا. اس لیے کسی کو شہید کہتے ہیں اسے جس کی موت میں فرشتے حاضر ہوں اور جو جنتی ہو. ہم کیا جانے کون جنتی ہے کون نہیں, صرف وہ لوگ جنتی ہیں جن کے جنتی ہونے کی خوشخبری اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کے زبانی دلا دی. عشرے مبشرہ دس مشہور صحابہ جن کے جنتی ہونے کی خوشخبری اللہ کے رسول نے سنا دی. صحابہ کرام کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین عادل تھے, ان سے کوئی سی جھوٹ کا شریعت کے خلاف کسی روایت کا ثبوت نہیں ہوا, اور ان سے اللہ راضی ہوا, اللہ ان سے راضی, وہ اللہ سے راضی ہوئے. اور جو صحابی کو گالی دے گا ان کی شان میں توحید کرے گا یا ان کی بے عزتی کی کوشش کرے گا خطرہ ہے کہ وہ اسلام سے خارج ہو جائے. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ شاہ اسماعیل پیدا ہوئے شاہ عبد الغنی کے بیٹے, اور شاہ اسماعیل کو اللہ تعالیٰ نے سید احمد رائے بریلوی کے ساتھ یہ موقع دیا کہ یہ اور اس طرف پنجاب کی سرزمین اور اس طرف ٹونک تک خود گئے, اور یہ جنوبی ہند کے علاقوں میں میں نام بناؤں آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے عظیم شخصیتوں کو بھیجا تاکہ آپ کو پتا چلے کہ یہ علاقہ اس طرح بنجر نہیں رہا ہے, اس علاقے پر سب سے زیادہ خدمت کی کوشش کی گئی ہے. اتنا زبردست تحریک تھی شاہ اسماعیل کی کہ ٹونک کا نواب مکمل طور پر بدعت و شرک کو اور تقلید کو چھوڑ کر کے اہل حدیث ہو گیا. اسی طرح حیدرآباد میں گول کنڈا میں رہنے والا نواب مبارز الدولہ جو اپنے دور کا نظام کے دور کا اس دور کا خلیفہ تھا, اس دور کا نواب تھا, وہ حضرت مولانا محمد علی رحمت اللہ علیہ رام پوری کے ہاتھ پر بیعت ہو کر اور سید احمد رائے بریلوی اور شاہ اسماعیل کی تحریک کو قبول کر کے مکمل طور پر اہل حدیث ہوا, اور آخر اس کے خلاف انگریزوں کی سی آئی ڈی آئی, اسے حکومت سے الگ کیا گیا. اس طرح نواب مبارز الدولہ نے حکومت سے ہاتھ دھونا تو گوارا کر لیا حیدرآباد کی حکومت سے, لیکن یہ گوارا نہیں کیا کہ وہ تحریک جس پر وہ ایمان لے آیا ہے, وہ مسلک اور وہ عقیدہ جس کو وہ اپنا چکا ہے یعنی مسلک اہل حدیث, اس کو چھوڑے. نواب صدیق حسن خان کے بارے میں آپ نے سنا ہی, بھوپال کے نواب تھے, وہ اسی الزام میں وہ بھی مبارز الدولہ کی طرح حکومت سے الگ کیے گئے. مدراس کے ارکاٹ کے مشہور نواب تہور جنگ والا جا حضرت مولانا محمد علی لاہوری, حضرت مولانا محمد علی رام پوری اور مولانا حیدر علی رام پوری کی دعوت و تبلیغ سے متاثر ہو کر ان لوگوں نے گھروں سے کوڑے اور گھروں سے ساری بدعتیں ختم کی اور کھل کر ان لوگوں نے عقیدہ اور فکر اہل حدیث قبول کیا. سرحد کے علاقوں میں جو سرحد افغانستان اور پاکستان اور ہندوستان کے حدود پر ہے, اس میں استانہ کے سادات جو سب سے بڑے بادشاہ تھے ان علاقوں میں, ان سب کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ وہ مسئلے کے حق قبول کریں. حیدرآباد کا دوسرا نواب نصیر الدین, اسے بھی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ نواب مبارز الدولہ کے ساتھ شریک ہو کر کے انگریزوں کے خلاف جہاد کرے. اسی طرح سے بہادر شاہ ظفر کا پوتا فیروز شاہ اور اس کا بھائی عیدت شاہ, ان دونوں نے نواب صدیق حضرت میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے درس میں شرکت کی, اور میاں صاحب کے ذریعے انہوں نے کوشش کی کسی صورت سے انگریزوں سے اس ملک کو نجات ملے, اور میاں نذیر حسین محدث دہلی کو یہ اعزاز دیا گیا کہ جب مغلیہ دور میں کوئی فتویٰ آتا تھا یا کوئی جھگڑا ہوتا تھا تو اس جھگڑے کو نمٹانے کے لیے مغل بادشاہ اس وقت اٹھا کر کے میاں نذیر حسین محدث دہلوی کے پاس بھیج دیتا تھا کہ اس معاملے کو آپ نمٹانے کی کوشش کیجیے. تو اس طرح تحریک اہل حدیث چور میاں نذیر حسین محدث دہلوی جو شاہ اسماعیل اور سید احمد رائے بریلوی اور ان کے شاگردوں کے ذریعے چلی, مولانا ولایت علی صادق پوری, مولانا عنایت علی صادق پوری, اور اسی طریقے سے مولانا عبداللہ علی, مولانا یحییٰ علی, یہ وہ لوگ ہیں. یہ کیفیت تھی کہ خود میاں نذیر حسین محدث دہلوی
انگریزوں کے خلاف جد و جہد کرتے ہوئے 1300 ہجری میں یعنی 1888 میں تقریبا 1886 میں راول پنڈی کے جیل میں ایک سال کے لیے ڈال دیے گئے. ایک محدث نواب صدیق حسن خان کی حکومت چھین لی گئی 1892 میں نہیں 1887 میں ان کی حکومت چھین لی گئی. یہی دور تھا جو داروگیر کا تھا. یہ آپ کو شاید معلوم نہ ہو کہ شاہ محمد اسماعیل نے اور سید احمد رائے بریلوی نے اور ان کے شاگردوں میں سب سے زیادہ جن لوگوں نے انگریزوں کے خلاف اس ملک میں انقلاب بپا کیا اور اس ملک کو اور اپنے وطن کو انگریزوں سے آزاد کرانے کی کوشش کی, وہ لوگ وہی تھے جو میاں صاحب کے شاگرد تھے یا شاہ اسماعیل کے شاگرد تھے. اور ان لوگوں کی صورتحال, ان کا جو مقصد تھا اس ملک کی آزادی سے, وہ بھی آپ سن لیجئے کہ کتنا وسیع مشرب تھا ان کا اور کیا طریقہ تھا ان لوگوں کا کام کرنے کا. سید احمد رائے بریلوی جنہوں نے 1825 سے لے کر انہوں نے اور ان کے ساتھی شاہ اسماعیل نے اور ان کے دوسرے ساتھی شاہ عبدالحی بڑھانوی نے 1825 سے لے کر 1831 تک پوری فوج کو, پوری تعداد کو, پورے جوانوں کو اکٹھا کر کے انگریزوں کے خلاف نبردازمہ ہونے کے لیے وہ سرحد پر گئے. اس وقت جو خطوط لکھے تھے انہوں نے یہاں کے لوگوں کے نام, ان میں سے ایک خط فارسی کا میں پڑھتا ہوں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ تحریک اہل حدیث کبھی بھی اشتعال کی قائل نہیں رہی ہے. ہمیشہ اس نے اس ملک میں امن و شانتی کے لیے بھرپور جد و جہد کی ہے. نواب سید احمد رائے بریلوی اور شاہ اسماعیل نے اس وقت گوالیار کے راجا ہندو راؤ کو اور چترال کے شاہ سلیمان کو جو خط لکھا تھا اس کا مضمون یہ ہے, بر رائے سامی روشن و مبرحن است کہ بیگانگاں بعید الوطن ملوک زمین و زمن گردیدہ و تاجران متائے فروش بسلطنت رسیدہ امارت عمرائے کبار و ریاست رؤسائے عالی مقدار برباد نمودان و عزت و اعتبار ایشاں بالکل ربودہ چون دہلی ریاست چون اہل ریاست و سیاست در زاویے خمول نشستان ناچار چند اہل فقر و مسکنت کمر ہمت وستہ این جماعت ضعفا محض بر بنائے خدمت دین رب العالمین برجستن. ترجمہ اس کا یہ ہے, گواریار کے راجا ہندو راؤ کو لکھا سید احمد رائے بریلوی نے اور شاہ اسماعیل نے کہ آپ سے یہ بات چھپی ہوئی نہیں ہے کہ دور ہمارے وطن سے دور کے رہنے والے کچھ تاجر ہمارے ملک میں آئے اور وہ یہاں زمین اور زمانے کے بادشاہ بن چکے ہیں. کچھ لوگ جو تجارت کے غرض سے آئے تھے, برٹش انڈیا کمپنی جو تجارت کے لیے جس نے مغل بادشاہوں سے اجازت لے لی تھی, کچھ لوگ جو تجارت کے نام سے آئے تھے وہاں یہاں آ کر کے انہوں نے سلطنت پر قبضہ کر لیا اور بڑے بڑے عمرا, بڑے بڑے بادشاہ, بڑے بڑے راجا اور بڑی بڑی شخصیتوں کی عزت انہوں نے خاک ملا دی. ان کی عزت بالکل نہیں رہ گئی اور کیفیت, لیکن اب مشکل یہ ہے اس نازک صورت میں بھی مختلف ریاستوں کے سردار, مختلف رجواڑوں کے راجا, مختلف علاقوں کے بادشاہ گوشے گمنامی میں بیٹھ چکے, کوئی آواز اٹھانے والا نہیں. ایسی کیفیت میں ہم جیسے چند محتاج, چند مسکین, چند کمزور طالب علموں نے کمر ہمت باندھی اور ہم کچھ کمزور لوگوں کو آگے لے کر کے نکلے تاکہ اللہ کے دین کی خدمت کریں اور اس ملک کو اجنبی استعمار سے, انگریزوں سے نجات دلا کر کے اس ملک کے باشندوں کو سونپ دیں تاکہ یہاں اللہ کا حکم نافذ ہو. یہ ہے حضرت سید احمد اور حضرت شاہ اسماعیل کا خط. اتنا صلح پسند طبیعت, اتنا وسیع المشرب ذہن, اتنا صلح جو ذہن اور اس ملک کا اتنا زیادہ وفادار, اس ملک کی اتنی زیادہ محبت کی مثال
تاریخ میں بہت کم ملے گی. آپ کو معلوم ہے اسی ہندوستان کی جنگ آزادی جن لوگوں نے لڑی, سب سے پہلی جنگ آزادی لڑی تھی علی وردی خان کے نواسے نواب سراج الدولہ نے 1757 میں پلاسی کی جنگ میں, اور جو فراڈ اس کے ساتھ ہوا. پھر اس کے بعد 1799 میں سلطان ٹیپو نے اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے, اور پورنیہ وغیرہ جس طرح اس کے ساتھ غداری کی. 1831 میں سید احمد رائے بریلوی اور شاہ محمد اسماعیل اور شاہ ولی اللہ اور اسی طریقے سے مولانا ولایت علی عظیم آبادی, مولانا عنایت علی عظیم آبادی, ان سارے لوگوں نے جد و جہد کی, اور 1831 سے جو لڑائی چلی یہ آتے آتے 1857 میں یہ ایک عام جہاد کی شکل اختیار کر گئی. انگریزوں کا رہنا یہاں دشوار ہو گیا. جو لڑائی اٹھی میرٹھ سے اس میں علماء اہل حدیث پیش پیش تھے, تاریخ کے جتنے بھی اہم تاریخ نگار ہیں, چاہے ڈاکٹر تارا چند ہوں چاہے دوسرے لوگ, سب مانتے ہیں کہ 1857 کی جنگ آزادی عکس ہے, تسلسل ہے سید احمد رائے بریلوی اور شاہ اسماعیل دہلوی رحمت اللہ علیہ کی جد و جہد کا. چنانچہ ان کے بہت سے لوگ ادھر سرحد پر بیٹھ کر کے لڑائی لڑ رہے تھے. یہی وجہ ہے کہ 1857 کے بعد انگریزوں نے جو دار و گیر کی اس ملک میں انگریزوں کی جو دار و گیر ہوئی اور جو ظلم ہوا انگریزوں کا, وہ ظلم کا نشانہ پورے طور پر صرف اہل حدیث علماء, اہل حدیث خاندان, اہل حدیث شخصیتیں بنی. 1857 میں یہاں کی وہ لڑائی ہوئی. 1864 عیسوی میں امبالہ کا مشہور مقدمہ سازش قائم کیا گیا علماء اہل حدیث پر. 1857 کے بعد 1864 یعنی صرف 7 سال کے بعد, اور اس میں کتنے لوگوں کے خلاف وہ مقدمات عائد کیے گئے, وہ الزامات لگائے گئے ان کو, 20-20 سال کی جیل میں, عمر قید میں, اسی طرح کالا پانی, اسی طرح انڈمان اور نکوبار جہاں کی فضا کسی انسان کے رہنے کے لائق نہیں تھی, ان کو بھیجا گیا. 1864 کے بعد دوسرا سازش کا مقدمہ علماء اہل حدیث پر چلایا گیا جو پٹنہ میں چلایا گیا 1865 میں. تیسرا مقدمہ سازش 1870 میں چلایا گیا مالدہ میں, اور چوتھا مقدمہ سازش بھی 1870 میں, لیکن وہ راج محل میں مالدہ کے بجائے راج محل میں, اور پانچواں مقدمہ قاضی کوٹ پنجاب میں 1920 میں, جس میں مولانا ثناء اللہ صاحب عمر سری رحمۃ اللہ علیہ کے نام بھی وارنٹ آیا. اس طرح کے جتنے مقدمات تھے, اور علماء صادق پور کے ساتھ تو جو واقعہ ہوا, علماء صادق پور کی ایک پوری ٹیم تھی, پورا خاندان تھا ان کا, ان کے مکانات کو عین عید کے دن انگریزوں نے بلڈوزر سے الٹ کے برابر کر دیا, اور وہاں لیٹرین باتھ روم بنوا دی, اور بعد میں وہیں میونسپل بورڈ بنوایا. ابھی 2 سال پہلے علماء صادق پور کے سلسلے میں پٹنہ میں ایک سیمینار تھا, میں گیا ہوا تھا اتفاق سے. اسٹیج پر مسٹر لالو پرساد اور ان کی بیوی بھی تھی جو وہاں کی چیف منسٹر ہیں, تو میں نے ان سے ایک بات کہی. میں نے کہا تب دیکھوں گا میں آپ لوگوں کی آزادی کی محبت اور انسانیت کی محبت جب یہ میونسپل بورڈ جو اس دور غلامی کی یادگار ہے, جب انگریزوں نے اس کو الٹ کر کے علماء صادق پور کے پورے مکانات کو عید کے دن یہاں میونسپل بورڈ بنا دیا گیا تھا, اور آزادی کے بعد ہماری یہ جمہوری حکومت بھی وہاں میونسپل بورڈ رکھے ہوئے ہیں, میں جب دیکھوں گا آپ کی انصاف دوستی اور اقلیتوں کے ساتھ سلوک, جب اس میونسپل بورڈ کو آپ ختم کر کے یہاں علماء صادق پور کی یادگار کے طور پر کوئی مسجد اور کوئی کالج اور کوئی لائبریری قائم کر دیں. اٹھے جناب لالو صاحب اور بہت زور کی آواز دینا شروع کی کہ میں ایک ہفتے کے اندر سارا کام کر ڈالوں گا. صدارت میری تھی, بعد میں جب تبصرہ کرنے لگا تو میں نے کہا کہ بھئی آج تک تو سیاسی لیڈروں کا وعدہ عربی شاعر کے مطابق مواعید اس ملک میں نہیں بچا. آج وہ جماعت اہل حدیث جس غریب نے اپنا خون پسینہ ایک کر ڈالا, جس نے اپنے گھروں کو توڑوا دیا, جس نے اپنے بیٹوں کو قربان کر دیا بالا کوٹ کے میدان میں اور سرحد میں, 1857 کی لڑائی جس نے اپنے ہاتھ میں لے لی, اور جس نے اس ملک کے آزاد کرانے کے لیے شاہ اسماعیل ہی نہیں, جس نے اس ملک کو آزاد کرانے کے لیے ولایت علی ساجد پوری, عنایت علی ساجد پوری,
اولاد حسن قنوجی، یہاں تک کہ آخری دور میں ابو القاسم صاحب بنارسی، اور سب سے زیادہ ابو الکلام آزاد کو دیا. ابو الکلام آزاد کے بارے میں ہندوستان ہی نہیں، دنیائے پوری دنیا کی کا کوئی تاریخ نگار اس بات سے انکار نہیں کر سکتا کہ وہ بہت کھرے قسم کے اہل حدیث تھے، یعنی آمین رفع الیدین بھی کرتے تھے، اور قبر پرستی وغیرہ کے خلاف. ان کا باپ جس کا نام تھا خیر الدین، جو مکے میں رہتا تھا، جس کا عقیدہ یہ تھا سب کا خدا خدا ہے اور میرا خدا محمد، جو ناچ ناچ کر کے یہ شعر پڑھتا تھا، ان کا باپ خیر الدین، مولانا خیر الدین، کہ سب کا خدا خدا ہے میرا خدا محمد، یعنی اتنا کھلم کھلا شعر. لیکن اس کے بیٹے ابو الکلام آزاد کو اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دی. ابو الکلام کہتے ہیں کہ ایک روز میرے باپ نے تقریر کی، تقریر میں کہتے کہتے میرے باپ نے کہا کہ وہابیوں کا پہلے دل کالا ہوتا ہے. تو کہنے لگے، ابو الکلام آزاد کہتے ہیں، لکھتے ہیں اپنی سوانح حیات میں، کہ ایک روز میرے باپ کے شاگردوں نے ایک آدمی کو مارنا پیٹنا چھوڑ دیا، بہت مارا. نوجوان سا آدمی، گورا چٹا، خوبصورت سورج جیسا چہرہ. میں بھاگا دوڑا آیا، چھوٹا سا بچہ تھا اور میں بہت خوبصورت تھا، مجھے یوسف کہتے تھے. تو میں نے ابا سے کہا کہ ابا، یہ تو مجھ سے زیادہ خوبصورت ہے، وہابی کیسے ہوگا؟ وہابی کے بارے میں تو آپ نے بتایا ہے کہ اس کا دل کالا ہوتا ہے، پھر چہرہ بھی کالا ہو جاتا ہے، یہ تو مجھ سے بھی زیادہ خوبصورت ہے، پھر کیسے وہابی؟ تو کہتے ہیں ایک چپت میرے باپ نے کھینچ کے مارا، اور وہ کہتے ہیں اسی چپت نے میری زندگی کا فیصلہ کر دیا. میں سمجھ گیا کہ جو کچھ قرآن کہتا ہے، جو کچھ حدیث کہتی ہے، جو کچھ انسانی عقل کہتی ہے، میرا باپ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں. میرا باپ صرف چپت کے ذریعے انسان کی کہ مزاج کو اور انسان کی فکر کو بدلنا چاہتا ہے. چنانچہ ابو الکلام آزاد نے پھر جو کتابیں لکھی، ترجمان القرآن پڑھیے ان کی، تذکرہ پڑھیے ان کی، امام ابن تیمیہ کی سوانح حیات میں انہوں نے اردو کے 200 صفحات جو لکھے ہیں، میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ کسی بھی زبان میں، یہاں تک کہ عربی میں بھی، ابن تیمیہ کے بارے میں کوئی ایسی تحریر نہیں ملے گی. نہ اسماعیل کے بارے میں ملے گی، اسماعیل دہلوی کے بارے میں، نہ ولی اللہ دہلوی کے بارے میں، نہ مجدد الفسانی کے بارے میں. تو اس سرزمین کو ہم نے، ہم لوگوں نے، ہماری جماعت نے، ہمارے اسلاف نے لیا کچھ نہیں. جس دور میں ہار پہنائے جانے لگے، جس دور میں آزادی کا نام لینے والوں کو ہیرو بنا کر کے اوپر اٹھایا جانے لگا، اس زمانے میں ہمارے علماء بیٹھ کر اپنی عبادت گاہوں میں، اپنے مدرسوں میں، اس ملک کے معاشرے، اس ملک کی سوسائٹی کو خیر سے بھرنے، صلح جوئی سے بھرنے، شرافت سے بھرنے، اس کو تیش سے، اشتعال سے، فرقہ پرستی سے آزاد کرنے آنے کے لیے جدوجہد کرتے تھے. آپ کو شاید یہ حقیقت معلوم ہو، برا لگے یا بھلا، اس ملک کی تقسیم کا جب مسئلہ پیش آیا تو سردار پٹیل ہی نہیں، پنڈت جواہر لال نہرو بھی، یہاں تک کہ گاندھی جی بھی اس بات کو مان گئے کہ یہ ملک تقسیم ہو جانا چاہیے. مگر اس ملک کی تقسیم کے جو شدید مخالف تھے، ان میں سب سے آگے مولانا آزاد تھے. ان کے پیچھے چلنے والوں میں سن 48 تک داؤد غزنوی بھی تھے، عبد الوہاب آروی تھے، ابو القاسم صاحب بنارسی تھے، یہاں تک کہ علماء اہل حدیث جو پاکستان چلے گئے، غلام رسول مہر، اسی طرح سے اسماعیل گجران والا، عطا اللہ حنیف، اسی طریقے سے اسحاق، یہ سارے لوگ جو پاکستان گئے حالات کے تحت، مگر وہ آج تک اسی کے قائل ہیں کہ ملک کی تقسیم غلط ہوئی، ملک ایک رہنا چاہیے. تو جس جماعت نے اس ملک کو آزاد کرایا، جس نے اس کو جانی قربانیاں دی، جس نے اس ملک میں امن و شانتی پھیلانے کے لیے ابو الکلام آزاد جیسی شخصیت دی، جس نے اس ملک میں سلامتی پھیلانے کے لیے نذیر حسین جیسی شخصیت دی، جس نے اس ملک میں سلامتی پھیلانے کے لیے وہ درسگاہیں دی جن درسگاہوں کے بچے دنیا ادھر سے ادھر ہو جائیں لیکن اپنے گوشوں سے نکل کر کے کسی شورش میں شریک نہیں ہو سکتی. آج کے کالجز، آج کے اسکول شرارت اور گنڈاگردی کا اڈا بن چکے ہیں. یہ کالجز، ان کے بچے نکل کر کے موٹریں جلا دیتے ہیں، تارے جلا دیتے ہیں، داڑیاں روک دیتے ہیں، لیکن کہیں نہیں سنیں گے آپ کہ کسی اسلامی مدرسے کے بچوں نے نکل کر کے کوئی سائیکل بھی چلائی ہو. کہیں نہیں سنیں گے آپ کسی اسلامی مدرسے کے بچے نے نکل کر کے کسی استاد کے
چہرے پر ہاتھ اٹھایا ہو یا بدتمیزی کی ہو. یہاں تو باقاعدہ اگر استاد کالجز میں نمبر نہ دے تو طلبہ اسٹوڈنٹ اس کے سازش کر کے اس کا قتل تک کر دیتے ہیں. نعوذ باللہ. تو جہاں امن و شام تھی اس ان مدرسوں سے ابلتی ہے, جہاں شرافت کی ترنیں اٹھتی ہیں. آ کر کے دیکھیے خود ہمارا ادارہ ابوالکلام آزاد اسلامی کویٹنگ سینٹر, اس کے بیسیوں مدارس جب لوگ دیکھنے آئے, اندر کی فضا دیکھی انہوں نے, جاسوسوں نے اور لوگوں نے, سی آئی ڈی والوں نے, آئی بی والوں نے, تو حیرت زدہ رہ گئے کہ صاحب یہاں تو انسان نہیں فرشتے بستے. یہاں تو پانچوں وقت کی نماز, تلاوت قرآن, کسی سے جھگڑا نہیں, کوئی مہمان آ جائے تو اس کی یہ عزت. اب اس کو اگر آپ حقیقت کو الٹو گے, رات کو دن کہو گے اور دن کو رات, تو اللہ کے ہاں دیر ہے مگر اندھیر نہیں, دیر ہے مگر اندھیر نہیں. اور جھوٹ کا انجام صحیح نہیں ہوتا ہے, شر کا انجام بہت برا ہوتا ہے. یہ ملک جس طرح تباہی کے دھانے کا تچا ہے, ایک ایک گنٹا جنگلوں میں بیٹھ کر کے پوری دو دو تین تین حکومتوں کو نچا رہا ہے. یہ کس چیز کی چیز, کیا ہے یہ؟ یہ تمہارے ظلم کا خمیازہ ہے جو تم بھوگ رہے ہو. یہ ظلم ہے ان غریب مدرسوں پر, ان مظلوموں پر, ان اللہ کا نام لینے والوں پر, ان رات کے رخ کو جاگ جاگ کر کے اس ملک کے لیے دعا کرنے والوں پر. یہ جو یہاں بچے ہیں لوگ جو پاکستان کے اس زمین پہ نہیں گئے جس کا نام بھی یہ گوارا نہیں کرتے آج, اس لیے کہ کچھ نہیں ہے پاکستان میں, کچھ نہیں ہے دین کے نام کا, شرافت کے نام کا, انسانیت کے نام کا, استقرار کے نام کا. آج ہندوستان کا مسلمان سب سے زیادہ اپنے ملک کی خدمت کر رہا ہے, اس کے لیے مر مٹ رہا ہے, اس میں عمارتیں بنا رہا ہے. اس ملک میں ہندوستانی مسلمان باہر کی کرنسی, ہارڈ کرنسی جتنی لا کر دیتا ہے مزدوری محنت کر کے, اتنے ملک کا بیلنس بہتر کر دیا ہے. کیا چاہتے ہو آپ؟ یہ ہے کیا؟ اس ملک میں ہم لوگ اس لیے نہیں کہ فتنہ و فساد کو دیکھ سکے, شر و فساد کو دیکھ سکے, نہ ہم شر و فساد کی آگ بجھانے والے ہیں. ہم بچوں کی ایسی تربیت کرتے ہیں کہ ان کے ہاں اشترائی کی ذہن, ان کے ہاں تیش کا ذہن, ان کے ہاں اشتہال کا ذہن نہ پیدا ہو. یہ کتنی الٹی منطق ہے, یہ کتنی الٹی منطق ہے کہ جو موٹر جلائیں, جو کاریں روکیں, جو اسٹرائک کر کے کالجز بند کرا دیں, جو لڑکیوں کی عزت پہ ڈاکہ ڈالیں, جو استادوں کی عزت سے کھیل جائیں, جو مسجدوں کو دن دھاڑے گرا دیں, وہ تو اشتعال پسند نہیں, وہ انتہا پسند نہیں, وہ ٹیررسٹ نہیں, وہ شر پسند نہیں. اور وہ بیچارے جو مسجد میں بیٹھ کر اپنے اللہ کا نام لے سب کے لیے دعا کریں, سب کے لیے دعا کریں, جن کی دعا یہ رہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس انسانیت کو اپنی سیدھی راہ پر چلا, جن کی کیفیت ہو ان کو آپ پتہ نہیں کیا کیا کہہ ڈالتے ہیں. تو اللہ کا فضل ہے کہ تحریک اہل حدیث ایک بڑی بنیادی تحریک رہی ہے. خدمات کا دائرہ کیا, ایک طرف رک گیا, اب دوسرے بہت سے رخ باقی رہ گئے, بہت سے رخ باقی رہ گئے, علمی خدمات جوڑی جائیں. تو میں آپ سے عرض کروں, جماعت اہل حدیث نے جن کو تانا دیتے ہیں لوگ کہ ائمہ کا احترام نہیں کرتے, اس ہندوستان کی سرزمین میں سب سے پہلے حضرت امام ابو حنیفہ کی سوانح حیات پر جس شخص نے کتاب لکھی وہ حضرت مولانا محمد میر ابراہیم میر سیالکوٹی ہیں, جنہوں نے تاریخ اہل حدیث میں امام ابو حنیفہ پر جو حصہ لکھا ہے وہ سنہری حروف سے لکھے جانے کے قابل ہے. اور اردو میں سب سے زیادہ وسیع, زخیم, گہری اور ٹھوس کتاب جو آئی وہ مولانا عطا اللہ حنیف بھوجانی رحمت اللہ علیہ کی. ایسے ہی امام ابو یوسف, امام محمد, امام مالک, امام شافعی, امام احمد بن حنبل, ان کی سوانح حیات پر احادیث کی خدمت کا جہاں تک معاملہ ہے, یہاں تو فتویٰ دیا جاتا تھا کہ قرآن پڑھا جائز ہی نہیں. شاہ ولی اللہ نے جب قرآن کا فارسی میں ترجمہ کیا تو لوگ سازش میں آئے کہ ان کو قتل کر دیں, لیکن اس سرزمین پر علماء حدیث نے فارسی میں بھی ترجمے کیے, اردو میں بھی ترجمے کیے, ایک دو نہیں دس بیس. مولانا محمد صاحب جوناگڈی کا ترجمہ سید احمد جو سعودی عرب سے اب چھپ کر کے تقسیم ہو رہا ہے, ڈپٹی سید احمد حسن دہلوی کا ترجمہ, مولانا ثناء اللہ سامبر شریف کا ترجمہ, مولانا عبدالستار کا ترجمہ, مولانا عبدالغ الغزنوی کا ترجمہ, مولانا عبدالغفار غزنوی کا ترجمہ, مولانا عبدالغفور غزنوی کا ترجمہ, علامہ ابو محمد ابراہیم عاروی کا ترجمہ بھر دیا.
پھر بنگلہ میں آئے تو مولانا اکرم خان کا ترجمہ اور تفسیر اور دوسرے لوگوں کی, انگریزی کا ترجمہ نواب ڈاکٹر محمد محسن خان کا, صحیح بخاری کا مکمل ترجمہ, قرآن پاک کا مکمل ترجمہ, اور جہاں تک حدیثوں کا معاملہ ہے تو نواب وحید الزمانی, صحیح بخاری, صحیح مسلم, سنن نسائی, سنن ابن ماجہ, جامع ترمذی, موطأ امام مالک, مشکات المصابی. مشکات المصابی کے تو بہت سے ترجمے ہوئے, مولانا اسماعیل گجران والا کا آخری ترجمہ, اور بلوغ المرام کے ترجمے, اور اسی طریقے سے مولانا خرم علی بلہوری نے مشارق الانوار تک کا ترجمہ کیا. تو حدیث کے ترجمے مدارس اتنے بڑے کہ میاں نذیر حسین محدث دہلوی نے 60 سالہ تدریس حدیث میں 22 لاکھ لوگ ان سے مستفید ہوئے, اور 4 پشتیں پر دادا, دادا باپ اور بیٹا, 4 پشتیں مستفید ہوئیں, اور چین, یورپ اور اسی طریقے سے عرب دنیا کے سارے لوگ. نواب صدیق حسن خان نے تنہا 336 کتابیں لکھیں اردو میں, فارسی میں, عربی میں. اس کے علاوہ مولانا محمد علی قصوری کینٹب, مولانا محمد علی, مولانا محی الدین احمد قصوری نے انگریزی میں, قاضی سلیمان منصور پوری نے انگریزی میں. سیرت رسول پر آج بھی اردو کی سب سے اچھی کتاب رحمت اللہ العالمین قاضی سلیمان منصور پوری کی, اور اس کے بعد دوسری کتاب اصحاف السیر ہے مولانا ابو البرکات عبد الرؤف دانہ پوری کی. یہ دونوں کے دونوں کھڑے قسم کے حدیث, اور ساری چیزیں میں کہاں تک جاؤں, حدیث کی خدمات لاؤں, کہ تفسیر کی خدمات لاؤں, کہ سیرت کی خدمات لاؤں, کہ لغت و تدریس کی خدمات لاؤں, کہ مدارس کا ذکر کروں. اور آج دوستو جو تھوڑے بہت آپ جمع ہو, یہاں چند غریب لوگ ہیں بیچارے, غریب سے موری مراد مالدار نہیں, غریب سے موری مراد وہ نہیں جن کے پاس مال نہ ہو. مال سے نہ دین گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے, اگر صحیح نیت ہو مال نہ ہو تو بھی دین بڑھے گا, اور اگر بری نیت ہو مال ہو تو بھی دین نہیں بڑھے گا. ہاں اگر صحیح نیت بھی ہو مال بھی ہو تو دین میں معاون و مددگار ہے. پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, بدا الاسلام غریبا و سیعود کما بدا فطوبا للغربا. اسلام اجنبیت کے عالم میں شروع ہوا ہے اور عنقریب دنیا کی نظر میں وہ پھر اجنبی ہو جائے گا. میں آپ کو اجنبیت کی ایک مثال سناؤں. پانی دے دیں گے ایک صدا, اس کی توفیق اور اس کی مدد, اور منتظمین اجلاس اور شرکائے اجلاس اور اجلاس کے مہمانوں کی دعا کی برکت کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی دیر تک آپ سے مخاطب ہونے کا موقع دیا, ورنہ میری صحت ایسی نہیں چل رہی ہے آج کل, خاص طور پر کل پرسوں سے, کہ میں کچھ دیر آپ کے ساتھ مخاطب رہ سکتا. اسی لیے آواز میں, انداز میں آپ نے کہیں کہیں بڑی گھٹن سی محسوس کی ہوگی, چاہے آپ کو محسوس ہوئی ہو نہ ہوئی ہو, لیکن مجھے تھوڑی سی پریشانی رہی, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ جب تاریخ حدیث کی داستان آتی ہے تو سمجھنے میں نہیں آتا کون سا پہلو چھوڑا جائے. میں بتاؤں, ایک عالم تھے یہاں سن 1940 میں آئے, 1945 میں دارالحدیث رحمانیہ سے پڑھ کے چلے گئے, اور پورا سعودی عرب کا جو جنوبی حصہ ہے یمن اور عدن سے ملا ہوا, وہ پورے علاقے میں اس شخص نے 50 سال خدمات کی, اور پورا علاقہ بدعات و خرافات اور شرکیات سے پاک صاف ہو گیا. تو معمولی خدمات نہیں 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 ہے. اور اس سرزمین پہ آپ کیا جانتے ہیں, یہاں سیندھی, بیڑی, جوا, تمباکو کا بزنس, اسی طریقے سے مختلف انداز کی رہن اور افیم کی تجارتیں, یہ ساری چیزیں پورے مسلمانوں کو کھائے جا رہی تھیں. لیکن اس تحریک نے بڑی محنت کر کے اخلاقیات کے دائرے میں ان چیزوں سے بچایا. بیواؤں کا نکاح تو جیسے برہمنوں میں ہے. میں اپنے ہندو بھائیوں سے اپیل کروں گا کہ توجہ سے سنیں کہ مسلمانوں نے اس ملک کو کتنا بڑا, مسلمانوں نے, اور خاص طور پر نکاح تو جیسے برہمنوں میں ہے. میں اپنے ہندو بھائیوں سے اپیل کروں گا کہ توجہ سے سنیں کہ مسلمانوں نے اس ملک کو کتنا بڑا, مسلمانوں نے, اور خاص طور پر تحریک اہل حدیث نے کتنا بڑا انعام دیا ہے اس ملک کو. اس ملک میں بیوہ عورت چھتریوں کی اور برہمنوں کی اگر شادی ہونے کے فوراً بعد وہ وڈو ہو جائے, بدھوا ہو جائے,
تو وہ زندگی بھر غریب ایسی بچی رہے گی. اور جب جوان لڑکی گھر میں بیٹھی رہے گی تو ہوگا کیا انجام آپ جانتے ہیں؟ آپ جانتے ہیں جرمنی کی دوسری جنگ عظیم کا اگر آپ مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا جب ہٹلر نے پورے طور پر مولی گاجر کی طرح جرمن مردوں کو کاٹ دیا اور عورتیں بچی تو تاریخ بتاتی ہے کہ یہ دو دو چار چار عورتیں چاہتی تھی کہ کوئی مرد آ کر کے ایک رات کے لیے ان کے ساتھ گزارا کر لے تاکہ لڑکا پیدا ہو جائے اور ان کی زندگی گزر جائے بیت جائے. تو بیوہ جہاں رہے گی اور جوانی ہوگی اور خسر بھی وہاں اخلاقی بدکاری پھیلے گی. سید احمد رائے بریلوی اور شاہ اسماعیل نے اس کو محسوس کیا. چنانچہ ایک مرتبہ شاہ اسماعیل جامع مسجد کے زینوں پر بیٹھ کر کے تقریر کر رہے ہیں. تقریر کرتے ہی دیکھا ایک آدمی بہت گھور گھور کے دیکھ رہا ہے ان کو, تو تقریر روکی انہوں نے اور روک کے کہا میں تھوڑی دیر کے بعد آ رہا ہوں. وہیں بغل میں مہدیان میں ان کا گھر رہتا تھا قریب ہی. گئے اور جا کر کے اپنی بیوہ بہن جس کی عمر 75 سال سے زیادہ تھی اس کو لیا اور اپنے ایک عزیز شاہ عبد الحی بڈھانوی کو جن کی عمر زیادہ تھی اور کہا کہ بھائی جان میری بہن بیوہ ہے اگرچہ شادی کے لائق نہیں لیکن آج اگر شادی کی بیوہوں کا نکاح کی سنت زندہ کرنی ہے اس لیے کہ عائشہ کے علاوہ اللہ کے رسول کی جتنی بیویاں تھیں سب یا تو بیوہ تھیں یا متعلقہ, اگر یہ سنت زندہ کرنی ہے تو آپ کو قربانی دینی پڑے گی. وہ قربانی یہ ہے کہ میری 80 سالہ بہن سے آپ نکاح پڑھا لیجئے. چنانچہ بلا کر کے دو گواہ انہوں نے نکاح پڑھا دیا. نکاح پڑھانے کے بعد وہ زینے پر دوبارہ آئے تو کہا اب میں اس لائق ہو چکا ہوں کہ تقریر کروں اس لیے کہ میں اپنی بیوہ بہن کی شادی کرایا ہوں نکاح پر. تب وہ آدمی جو گھور گھور کے دیکھ رہا تھا نظر نیچی کر کے بیٹھ گیا, مان گیا کہ ہاں اصلاح و دعوت کا یہ طریقہ ہے. تو سب سے بڑی چیز جیسے جغرافی میں ہے, آپ جغرافیہ کتنا بھی پڑھ ڈالیں اگر اس ملک کا جا کر کے خود مطالعہ نہ کریں نہیں ہوگا. اس لیے دین میں جو چیز پریکٹیکل نہ کر ڈالے آپ اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے. اس لیے حضرت شاہ اسماعیل نے پریکٹیکلی بیوہ کا نکاح کر کے ثابت کیا کہ ہاں اب میں اس قابل ہوا ہوں کہ کروں یہ کام اور دعوت دوں. تو اس طرح انہوں نے بیوہوں کے نکاح کا احیاء کیا. ایک دن کا واقعہ ہے, آپ جائیں گے اللہ تعالیٰ بچائے آپ کو چاندنی, جب لال قلعے سے سیدھے چاندنی چوک کی طرف سے صدر بازار جائیں تو چاندنی چوک کے بغل میں جی بی روڈ ہے. جی بی روڈ مغلوں ہی کے دور سے رنڈیوں کا مرکز رہا ہے, وہاں رنڈیاں ہر دور میں رہتی تھیں. شاہ اسماعیل ایک روز کہنے لگے اپنے عزیزوں سے کہ میں جا رہا ہوں رنڈیوں میں بھی تبلیغ کرنا ضروری ہے کہ وہ زنا چھوڑ دے. لوگوں نے کہا ارے جناب آپ اتنے شریف خاندان کے فاروقی خاندان کے فرد رنڈی خانے میں جائیں گے تو دنیا کیا کہے گی؟ کہا دنیا کچھ بھی کہے مگر اللہ تو نہیں کہے گا. چنانچہ شاہ اسماعیل گئے وہاں اور جو اسلوب اختیار کیا انہوں نے وہ عجیب اسلوب تھا. کھڑے ہوئے اور آواز دی, ایک رنڈیوں کا نوروز کا دن تھا مہرجان میلہ. چنانچہ خادمہ آئی کہا کیا ہے بابا؟ کہا کہ میں ہوں بابا ہوں فقیر ہوں صدا سناؤں گا چلا جاؤں. تو چونکہ رنڈیاں اپنا عید میں تہوار میں کھیل میں مگن تھیں اس لیے انہوں نے سوچا کہ چلو اچھا ہوا ایک بابا آیا اور کچھ نہ کچھ گیت ووت سنائے گا کچھ نہ کچھ بات دکھائے گا تماشا ایک تفریح ہی ہوئی کہا صدا سنائے گا چلا جائے. چنانچہ بلایا. اب شاہ اسماعیل رحمت اللہ علیہ نے سورہ نور کی تلاوت کی, اس کا ترجمہ کیا, زنا کے عیوب بیان کیے اور بیان کرتے کرتے یہ کیفیت ہوئی کہ تقریباً 39 رنڈیاں تھیں سب اشکبار ہونے لگی اور پھر اس کے بعد انہوں نے توبہ کی آیات پڑھنا شروع کی اور اللہ نے توفیق دی کہ ان میں سے اکثریت توبہ کر دی. اور توبہ کرنے کے بعد جب وہ جہاد کے لیے انگریزوں کے خلاف نکلے تو یہ رنڈیاں جہاد مجاہدین کا کی مرہم پٹی کے لیے علاج کے لیے شاہ اسماعیل کے ساتھ چلی. اب کچھ جو جوان تھی انہوں نے شادی کر لی تو بڑی قربانیاں دی ہیں اس جماعت نے, بڑی محنت کی ہے اس جماعت نے. اس جماعت نے صرف امین رف الدین کے لیے لڑائی نہیں لڑائی ہے, اس کی لڑائی بھی معمولی تھوڑی نہ ہے. یہ کتاب باقاعدہ نکالی گئی 1887 میں جامع الشواہد فی اخراج الوہابین عن المساجد, اس بات کے دلائل کہ وہابیوں کو مسجد سے نکالنا ضروری ہے.
اس کتاب وہ کتاب اتفاق سے اس وقت بھی میرے کاغذات میں موجود ہے. اس کتاب میں تقریباً 53 علماء کا دستخط. اس میں یہ ہے کہ جو آمین کہے, جو رفع الیدین کہے, جو امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھے, اور جو عید میلاد النبی نہ منائے, اور جو محرم میں کوڑے وغیرہ نہ تقسیم کرے, جو شب برات کی تقریب کو نہ منائے, اس کے ساتھ اس کے پیچھے نماز پڑھنا ہے جائز ہے کہ نہیں؟ تو فتویٰ ہے کہ نہ تو اس کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے, نہ اس کے ساتھ تعلق رکھنا جائز ہے, اور نہ اس کو اپنے پیچھے مسجد میں آنے دینا جائز ہے. اور اگر وہ توبہ کرے تو توبہ اس کی قبول نہیں کی جائے گی. آپ حدیث رسول کو حجت مانتے ہیں, ہم بھی مانتے ہیں, اسی قبلہ کی طرف ہم بھی نماز پڑھتے ہیں. آپ ائمہ کا احترام کرتے ہیں, ہم زیادہ, لیکن ہم سارے ائمہ کا احترام کرتے ہیں. یہ سب جب ہے ہم آپ کی طرح ہیں, ہم ختنہ کراتے ہیں, ہم اسلامی نام رکھتے ہیں, ہم کتاب و سنت کا اتنا احترام کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی حدیث کے بعد ابن تیمیہ کا قول ہی کیوں نہ آ جائے, بخاری ہی کا کیوں نہ آ جائے, نذیر حسین کا ہی کیوں نہ آ جائے, کسی کا بھی آ جائے ہم اس کو دیوار پہ دے مارتے. تو بتاؤ کیا قصور کیا ہے کہ ہم کو بدنام کرتے ہو, ہمارا بائیکاٹ کرتے ہو, ہمیں کیوں آپ چڑھاتے ہیں, ہم سے کیوں آپ بھڑکتے ہیں؟ آئیے بیٹھیں, تبادلے خیال کریں, اپنے پروگراموں میں آپ ہمیں بلائیے, ہمارے پروگراموں میں آپ آئیے, آپ سوالات علمی کیجئے, ہم علمی سوالات کریں. کتاب و سنت کی روشنی میں حضرت امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مالک, امام احمد بن حنبل, ان لوگوں کا احترام کرتے ہوئے ہم بھی جواب دیں, آپ بھی جواب دیں. آخر کیا قصور ہے ہمارا کہ آپ نے ہمیں اچھوت بنا رکھا ہے؟ اسلام میں تو مساوات ہے, آخر آپ نے ہمیں کیوں اچھوت بنا لیا ہے؟ کیا ہندو کلچر ہمارے اوپر اس قدر چھا گیا کہ جیسے اس میں اچھوت غیر اچھوت ہیں, ویسے ہم کو بھی اچھوت بنانا چاہتے ہیں آپ؟ اللہ تعالیٰ آپ کو ہم کو ہدایت دے. میں کہاں تک ان چیزوں کو لے جاؤں اور کتنی لمبی گفتگو کروں, سستہ سستہ تھوڑی بھی بہت بات تاریخ کی آ گئی. یہ سلسلہ تو ایسا ہے کہ بیٹھے تبادل خیال ہو, لوگ سوالات کریں, ان کی روشنی میں جو پہلو آئے اس پر روشنی ڈالی جائے, ورنہ ایک ایک پہلو اگر چھیڑا جائے تو اس میں گھنٹوں لگ جائیں گے. رات بھر کیسے لوگوں کو بیدار کیا جائے؟ دیکھیے تقریباً میرا خیال ہے کہ جب سے میں حاضر ہوا ہوں یہاں اس کرسی پر 2.5 گھنٹے ہونے جا رہے ہیں. 9:54 پر غالباً میں آیا تھا, نہیں 10:54 پر, اور 12:19 ہو گئے. 10:54 پر رکھا, 10:54 پر, اور یہ 12:54 ہو گئے, 12:19 ہو گئے. یعنی مطلب یہ ہے کہ تقریباً 2 گھنٹے ہونے پر آئے. 2 گھنٹے ڈرائیو بتا نہیں کتنا ہے واللہ عالم. اور بات ابھی لگتا ہے کہ کہیں نہیں گئی. تھوڑا سا تذکرہ آ گیا کہ تحریک الحدیث کیا ہے, اس کی خصوصیات کیا ہیں. اس ملک میں رہتے ہیں تو اس ملک کی سیاست سے بھی ہم بے نیاز نہیں ہو سکتے, اس لیے اس ملک کی سیاسی تاریخ میں کون کون سے خاکے ہم نے بنائے, کہاں کہاں ہم نے رنگ بھرا, اس کا بھی تھوڑا سا ذکر آ گیا. میں موجودہ دور کے سیاسی لیڈروں کا ذکر کرنا اس لیے سب سے بڑی برائی سمجھتا ہوں کہ موجودہ دور میں سیاست کا کوئی اصول نہیں رہ گیا. جب کوئی پرائم منسٹر تک چوری کے الزام میں جیل میں جائے آئیں, اب بتائیے کیا چیز رہ گئی؟ بولیے, ایک گورنر کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, وہ مر گیا, اس کے پاس اتنی دولت نکلی کہ کوئی لینے والا ہی نہیں تھا اس کو. ایک چیف جسٹس بچایا گیا سپریم کورٹ کا, اتنا رشوت لے لی تھی, لیکن ایک سیاسی لیڈر کی وجہ سے بچا دیا گیا ساؤتھ اور جنوب کا جھگڑا کھڑا کر کے. تو جہاں قدریں بالکل تباہ ہو گئی ہیں, یارو کیا ہم الزام دے رہے ہو؟ پہلے ان قدروں کو سنبھالو, ان لوگوں کی اصلاح کرو. ابو الکلام آزاد کی وفات ہوئی تو 2 شیروانی پر پیوند لگے ہوئے تھے. یہ اور بات ہے, اس کی وفات کے بعد اس کے خاندان کی طرف منسوب جو بہت دور کی ہے, کہیں کو رشتہ بھی نہیں, پورا مزہ کاٹ لی. ایک صاحبہ راج سبھا کی چیئرمین ہو کر, لیکن ابو الکلام آزاد نے تو کوئی چیز نہیں لی یہاں سے. رفیع احمد کدوائی کمسٹ تھے, لیکن کمسٹ ہونے کے باوجود بھی اس ملک سے اس نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا, صرف دیا اس ملک کو. تو ہم نے دیا ہی ہے, لیا تو کچھ نہیں, اور دیتے جا رہے ہیں. اور قربانیاں لو, یہ جتنے الزامات ہیں انہیں بھی ہم سہ لیں گے, سہار لیں گے, اس لیے کہ ہمارا بھروسہ اس عرش والے پر ہے, اور وہ ظالم نہیں ہے, اس کے یہاں دیر ہے اندھیر نہیں. آج اگر جو چیز ہو رہی ہے, کل تمہارا ظلم اور بڑھا تو قدرت تم سے اور زبردست انتقام لے گی, بچ نہیں پاؤ گے کہیں.
دیکھ لو جو سیلاب، جو طوفان، جو زلزلے، جو مصیبتیں آتی ہیں، اسی سرزمین کے قریب تو زلزلے آئے تھے جنہوں نے تباہ کر دیا تھا، ہم سب اس میں تباہ ہو جائیں گے، تو اللہ کے عذاب سے ہم کو ڈرنا چاہیے۔ وہی جو بات میں نے کہی ہے، اللہ کے ہاں دیر ہے، اندھیر نہیں، اللہ کا فضل ہے۔ ہم کو کسی سے وفاداری کی سرٹیفکیٹ نہیں لینی، سن لیجیے، نہ، ہم صرف اپنے رب کے وفادار ہیں۔ اور اس رب کے رسول نے کہا ہے کہ جو شخص اپنے مال کا، اپنی عزت کا، اپنے وطن کا، اپنی بیوی کا اور اس کی عفت کا دفاع کرتے ہوئے مر جائے وہ شہید، سمجھ گئے آپ؟ اس نے یہ فرمایا ہے، اس لیے اس وطن کی پرستش ہم نہیں کرتے، مگر اس وطن سے جتنا پیار ہمیں ہے، جتنی محبت ہمیں ہے۔ تم نے ٹکڑے کر دیے تین تین، ہم تو کہہ رہے تھے میں ٹکڑے کرو یہ ملک ایک، اور اب مزہ کاٹو، کیا تو تم نے، ہم نے تو نہیں کیا، اور پھر ہمیں الزام دے رہے ہیں، وہ غلطی کوئی کرتا ہے مارے ہم جاتے۔ ایک اخبار نے راشٹریہ صاحب، ہمارے اس ملک کے مسلمانوں کا کیا قصور ہے، ہم تو اس ملک کی ایک ایک اینٹ کے لیے مر رہے ہیں، یہاں ایک تنکا نہیں ہلنے دیتے، یہاں کسی کا ظلم اس ملک کے لیے کوئی بھی بے وفائی ایک منٹ کے لیے ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ ہم کیا ٹھیکے دار ہیں دنیا کے پورے، ہم کیا جانے کون کر رہا ہے کیا کر رہا ہے، ہمارا کردار ہے لا تذروا عادت الجدر اخرى، کوئی نفس دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، جو بدماشی کرتے ہیں وہ اپنا خمیازہ بھگتے ہیں، ہم دوسروں کا خمیازہ کیوں بھگتے ہیں؟ ہمارے اس ملک کی ریت بھی نرالی ہے، وہ گنڈے جنہوں نے گنڈہ گردی کر کے اللہ کے ایک گھر کو دن دھاڑے ڈھا دیا، وہ گنڈے آج وزارت کی کرسیوں پر براجمان، ہاں، اور وہ شریف لوگ جو اسی میں مارے گئے وہ آج تیرے بھی کہلاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، یہ ملک ہمارا ہے، اس ملک کے لیے ہم نے خون پسینہ ایک کیا ہے، اس ملک کو ہم نے آئین اکبر ملک جو جس کی ایک ایک چھوٹی چھوٹی بستی رجواڑوں میں تقسیم تھی، یہ ایک راجہ دوسرے راجے سے لڑتا مرتا تھا، یہ ایک نواب دوسرے نواب سے لڑتا مرتا تھا، اور پورا خون خرابہ ہوتا تھا۔ اس ملک کو ہم نے ایک کیا، اس کی حدود افغانستان تک بڑھائی، اورنگزیب کے دور میں یہ حکومت افغانستان تک چلی گئی، اب ہم سب کھو چکے، ہمارے ہاتھ میں جب آیا، ادھر بنگال کھو دیا ہم نے، ادھر پنجاب کھو دیا ہم نے، ادھر افغانستان کھو دیا ہم نے، ادھر چائنا اتنا ٹکڑا لے کر کے چلا گیا، یہ سب کریں آپ اور الزام ہمیں دے، بتائیے نا، یہ کون سا انصاف ہے، یہ کون سی شرافت ہے؟ پر جو میں نے کہا ہے سن لے سارے لوگ، کہ اللہ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں، ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس قوم کو عقل دے، سوجھ بوجھ دے۔ ہماری جماعت الحدیث بحمد اللہ ہر دور میں اس ملک کی، اس ملک کی انسانیت کی، اس ملک میں اللہ کے دین کی، اس ملک میں اللہ کے آخری رسول کی سنت کی، اس ملک میں شرافت کی، انسانیت کی خادم رہی ہے، اور آج بھی رہے گی اور کل بھی رہے گی، اور ملک پر اگر کوئی آنچ آئے گی غلط، تو یہ جماعت سب سے آگے بڑھ کر کے اس آنچ کو دور کرے گی۔ یہ ملک شرک، نابرابری، ظلم، جور، غنڈہ گردی، خیانت، چوری کے جوہر میں ہلکو رہنے رہا ہے، تباہ ہونے کے در پہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بچائے، اس سے اللہ تعالیٰ اس کو ایسے سازشیوں سے بچائے، ایسے غلط کردار کے لیڈروں سے بچائے جو اپنے چند ٹکے کے لیے اس ملک کو اندر ہی اندر بیچ دیتے ہیں، بیچ رہے ہیں، اور موقع ملے تو بیچ دیں گے۔ اللہ تعالیٰ بچائے اس ملک کو ایسے لوگوں سے، اللہ تعالیٰ سمجھ دے ہم لوگوں کو۔ ان چند کلمات کے ساتھ اگر میری گفتگو میں کچھ چیزیں ایسی رہ گئی ہوں جس کی آپ کو خواہش رہی ہو تو آپ تقریر کے بعد سوال کر سکتے ہیں، میں اپنے علم مطالعے کی حد تک اس کا جواب دوں گا، لیکن جواب کا معاملہ بھی بڑا عجیب ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ نصف علم لا ادری، یعنی جب کوئی چیز معلوم نہ ہو تو کہہ دو میں نہیں جانتا ہوں۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے کچھ لوگوں نے آگے کچھ مسائل پوچھے، 40 مسائل پوچھے تھے، کتنے؟ 40۔ 36 کے بارے میں تو انہوں نے کہہ دیا لا ادری میں نہیں جانتا، اور 4 کے بارے میں فتویٰ دے دیا،
تو جب وفات ہونے لگی تو روتے تھے, ہچکیاں بن گئیں. لوگوں نے پوچھا, حضرت روم زندگی بھر اپنے اسلام کی خدمت کی, موتتا لکھی, مدینے کے باہر نکلے نہیں, آپ کیوں رو رہے؟ انہوں نے کہا 40 مسائل مجھ سے پوچھے گئے تھے, تو 36 کے بارے میں تو کہہ دیا تھا, اللہ آدری نہیں جانتا, 4 کا فتویٰ دے دیا تھا, رو رہا ہوں کہ وہ فتویٰ دیا ہو, اگر غلطی رہ گئی ہو تو اللہ کیا کیا جواب دوں گا. تو کاش ان 4 کے بارے میں بھی کہہ دیتا اللہ آدری کہ نہیں جانتا. تو بھائی یہ حمادانی کا دعویٰ سب سے خطرناک ہے. میرا علم بڑا ناقص ہے, میری شخصیت بہت کمزور ہے, میں بہت گنہگار ہوں, گناہوں میں ڈوبا ہوا ہوں, لیکن وہ غفور الرحیم ہے, اس کی رحمت ہم سب کے گناہوں سے بڑی ہے. اس لیے میں عرض کر رہا ہوں, کچھ باتیں اگر رہ گئی ہو ناقص تو مجھے معاف فرمائیے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. ان چند کلمات کے ساتھ کہاں ہے منتظمین بھائی؟ خان صاحب کہاں گئے؟ تو پروگرام کب کیا رکھا تھا آپ نے؟ کب سے کب تک رکھا تھا؟ نہیں جب تک نہیں کوئی ادا کیا, اب ختم کروں باقی رہے گا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول نے مقرر کیا تھا کہ ہر جمعرات کو عورتوں میں جا کر کے واعظ کہیں گے. عورتوں کا بڑا حق ہے دوستو, یہ نہیں حق ہے جو آج آزادی دینے کا ہے, مرد چاہتا ہے اس کو برقعے سے نکال کر لا کر کے بازار میں وہ کلرک بنا کر کے بٹھا دے تاکہ اس کی عزت سے کھیلے. عورتوں کا احترام, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انا خیرکم وخیرکم لاہلی, میں تم میں کا سب سے بہتر ہوں اور اپنے اہل و عیال کے لیے سب سے بہتر ہوں. تو اللہ کے رسول نے اسی لیے عید کے دن عورتوں کے لیے الگ سے جا کے آپ خطبہ دیتے تھے, عورتوں کے لیے امہات المومنین کے ساتھ بیٹھ کر کے فتوے کی مجلس منعقد کرتے تھے کہ پردے سے وہ فتویٰ طلب کر سکیں, اس دور کے پیروں کی طرح نہیں بلکہ پردے سے. اور یہی اتنا نہیں بلکہ عبداللہ بن مسعود کو آپ نے مقرر کیا تھا کہ جمعرات کو جا کر وعظ کہیں عورتوں کے مسائل پر. اور اللہ کے رسول نے 4 سے زیادہ شادیاں بھی اسی وجہ سے کی تھی, عموماً بیوہ عورتیں تھیں تاکہ ان کے ذریعے دین سب میں پھیلے. تو جب جمعرات کو کہتے تھے تو روز کہنے لگے اللہ کے رسول اجازت دیں تو ہفتے میں ایک دن کے بجائے 2 دن کہہ دیا کروں, سمجھا دیا کروں عورتوں کو, تو آپ نے فرمایا نہیں اکتا جائیں گی. تو اکتاہٹ تک نوبت نہیں آنی چاہیے. اس لیے بات میں ختم کرتا ہوں. آئیے تھوڑی سی دعا بھی کر لیں اگر آپ اجازت دیں. ویسے تو دعا کا وقت عام طور پر جلسوں میں اجلاس کے خاتمے کا ہوتا ہے, لیکن اتنی بات تو میں کہہ سکتا ہوں کہ دعا کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پہلے خوب تعریف کی جائے, سورہ فاتحہ اور تعریفی کلمات اپنی زبان میں یا عربی میں, اور اس کے بعد حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلاۃ و سلام پڑھا جائے, یہ احساس کر کے کہ اللہ کے رسول اس دنیا کے سب سے بڑے محسن تھے. پھر اپنے گناہوں کی معافی مانگی جائے ایک ایک یاد کر کے, اور پھر اپنے والدین کے لیے اگر زندہ ہیں تو تندرستی کی اور عافیت کی, مر گئے ہیں تو مغفرت کی اور قبر و دوزخ کے عذاب سے نجات کی, اور پھر اپنے اور اپنے بچوں کے لیے آخرت کی بہتری کی, پھر اپنے اور اپنے بچوں کے لیے دنیا کی بہتری کی, پھر اپنے قرابت داروں کے لیے, اور پھر پورے مسلمانوں کے لیے, اور پھر پوری انسانیت کے لیے, اور اخیر میں پھر اللہ کی تعریف کی جائے اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھا جائے اور دعا ختم کی جائے. روایت میں ذکر ملتا, سمجھ گئے کیا ترتیب ہوئی؟ سب سے پہلے اللہ کی تعریف, پھر اللہ کے رسول پر صلاۃ و سلام, پھر اپنے گناہوں کی معافی, اور پھر والدین کے لیے دعا, اور پھر اپنے اور اپنے بچوں کے لیے آخرت کی دعا, پھر اپنے اور اپنے بچے اور خاندان کے لیے دنیا کی دعا, اور پھر پورے مسلمانوں کے لیے ہدایت اور پوری انسانیت کے لیے ہدایت کی دعا, اور پھر اخیر میں اللہ تعالیٰ کی تعریف اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود. تو حدیث شریف میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں سے ذکر کرتا ہے کہ شروع میں اس نے میری تعریف کی درود پڑھا اور اخیر میں میری تعریف کی درود پڑھا, تو دونوں تو میں نے قبول کر لیا, اب جو بیچ میں اس کی دعا ہے اس کو بھی میں قبول کرتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, یہ دعائیں آپ ہمیشہ کیجئے گا. اب ان چند کلمات کے ساتھ دعا کا طریقہ بتانے کے بعد میں آپ سے اجازت لیتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں کار خیر کی توفیق عطا فرمائے, ہمیں صحیح معنی میں اپنے رسول کی سنت کا مددگار, اپنے رسول کی سنت کا دفاع کرنے والا بنائے, اور ہمیں اپنی صحیح معنی میں موحد بنائے, اور ہمیں اپنے دین کے لیے, اپنے اللہ کے لیے, اپنے رسول کی سنت کے لیے وقف کر لے, ہمیں اس وطن کو اسلام کی صحیح دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے تاکہ یہ وطن اسلام کی سچائی کو سمجھے, اور یہ سمجھے کہ اسلام تو کائنات کے لیے رحمت
زحمت ہے زحمت نہیں، یہ تیش کا اور اشتعال کا مذہب نہیں، یہ صلح و شانتی اور امن کا مذہب ہے۔ اسلام کے معنی ہی ہیں صلح و آشتی کے ساتھ اپنے آپ کو اللہ کے حکم کے تابع کر لینا۔ رب العالمین جب تک ہم جئیں تب تک اسلام پر جئیں، ہمارے والدین کی مغفرت فرما اور ہمارے مقروضوں کے قرضے اتار، ہمارے بیماروں کو شفا دے، ہمارے متوفین کی مغفرت فرما جب تک ہم جئیں تب تک، اور ہمیں اپنے بچوں کی ٹی وی ویڈیو کلچر سے بچا کر تربیت کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو خلوص کی توفیق دے، جب تک جئیں ہم اسلام پر جئیں، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ ہو۔ سبحان ربک رب عزت عما یصفون، والسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وبارک وسلم۔ آپ حضرات کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اتنی دیر تک مجھے سنا، اللہ تعالی قبول فرمائے اور ریا و نمود سے بچائے۔ السلام علیکم۔ اونٹ کی کتنی قربانی ہے، نیز اس کے ذبح کرنے کا طریقہ، اور کیا یہ تین جگہ سے ذبح کیا جاتا ہے؟ قرآن و حدیث کی روشنی میں ہے، اونٹ میں آپ زیادہ سے زیادہ 10 حصے بنا سکتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم اونٹ میں 10 آدمی شریک ہو جاتے تھے، تو زیادہ سے زیادہ اونٹ کے آپ 10 حصے بنا سکتے ہیں۔ یہ تین جگہ جو لکھا ہے، باقی صحیح طریقہ آپ مذبح خانے میں اس کی ایک ٹانگ اوپر کو باندھ دی جاتی ہے اور رسی کھینچ دی جاتی ہے، چھرا مار کے نر۔ عقیدے کی اصلاح اولین ضرورت ہے، اور انشاءاللہ ہم اس راہ میں آپ کی پوری رہنمائی کریں گے، کیونکہ ہمارے پاس قرآن و احادیث کے سنہری فرامین، اقوال و اعمال انبیاء و صحابہ و صحابیات رضی اللہ عنہم کی روشنی میں کیسٹ اور کتب موجود ہیں۔ ہمارا پتہ: سلفی اسلامک کیسٹ سینٹر، سبزی باغ، دریا پور روڈ، پٹنہ، 8 لاکھ 4۔ جاتا ہے آدمی اور پھر اس کا خون بہتا رہتا ہے، کیونکہ اس کو گرانا بڑا مشکل ہوتا ہے، اونٹ کو بڑا طاقتور ہوتا ہے، پھر جب گرتا ہے تو گرنے کے بعد اس کو باندھ لیتے ہیں، پھر اس کا ذبح کرنے کا وہی طریقہ ہے جو آپ گائے بکری کو کرتے ہیں۔ ہمارے یہاں اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر کسی پر کوئی مشکل آئے تو نوجوان لڑکیاں اکٹھی ہو کر سورہ یاسین پڑھتی ہیں اور ساتھ میں مٹھائیاں وغیرہ بھی رکھی جاتی ہیں، کیا یہ عمل درست ہے یا بدعات میں شمار ہوتا؟ وظیفہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود بتایا ہے، وہ یہ ہے: لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اللہ کہتا ہے: فنجیناہ من الغم وکذلک ننجی المؤمنین۔ ہم نے یونس علیہ السلام کو بھی اسی وظیفے سے غم سے نجات دی تھی، اور مومنین بھی اگر اسے استعمال کریں گے تو انہیں بھی ہم اپنے فضل سے اسی وظیفے سے نجات دیں گے۔ تو لہذا جو مسنون چیزیں ہیں انہیں ہی اپنایا جائے۔ 4 ائمہ رحمہ اللہ نے بھی کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ ہی سے استنباط کر کے مسائل کے جوابات بیان فرمائے، نعوذ باللہ ان کا ماخذ قرآن اور حدیث نہ ہو تو پھر کون سا ماخذ ہوگا؟ کیا یہ ممکن نہیں کہ ایک ہی مسئلے پر دو لکھا ہوا ہے، قرآن اور حدیث سے ہی دو مختلف؟ بہرحال اس سوال سے جو کچھ میں سمجھا ہوں، اگر چاروں امام قرآن و حدیث ہی سے مسئلہ اخذ کر رہے ہیں تو چاروں باہم متضاد کیوں؟ مثال کے طور پر یہ گلاس رکھا، اس گلاس میں سے 4 آدمی پانی پیتے ہیں، ایک شخص کہتا ہے پانی کڑوا ہے، دوسرا کہتا ہے پانی میٹھا ہے، تیسرا کہتا ہے پھیکا ہے، چوتھا کہتا ہے نمکین ہے، تو یہ گلاس میں رکھا ہوا پانی واقعی 4 ذائقوں والا ہے یا ان کے اپنے منہ کا ذائقہ خراب ہے؟ ایک سوال ہے، بات بڑی آسانی سے سمجھ میں آ سکتی ہے کہ کیا یہ کہا جائے کہ اس گلاس میں رکھا ہوا پانی واقعی 4 ذائقوں والا ہے، یا یہ کہا جائے کہ جو کہتا ہے نمکین ہے وہ پیلیے کا مریض، اس کے منہ کا ذائقہ خراب،
جو کہتا ہے میٹھا ہے وہ شوگر کا مریض, اس کے منہ کا ذائقہ خراب. جو کہتا ہے کڑوا ہے اسے بخار آیا ہوا ہے میادی, اسے ہر چیز کڑوی لگتی ہے. اور جو کہتا ہے ٹھیک ہے اس کی زبان کی قوت ٹیسٹ جو ہے وہی ختم ہو چکی. اگر چاروں نے ایک مسئلے کو قرآن و حدیث میں سے عزم کیا ہے تو مختلف کیوں ہے؟ مثال کے طور پر ایک مسئلہ ہے کہ اگر چڑیا کنویں کے اندر گرے اور وہ مر جائے, پھر پھول جائے, پھر پھٹ جائے, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ کنواں ناپاک ہے, اس میں سے جب تک 40 ڈول نہ نکالے جائیں تب تک وہ کنواں پاک نہ ہوگا. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کنویں کو 3 چیزیں اس کی دیکھی جائیں, اس کا رنگ, اس کی بو, اس کا ذائقہ. اگر چڑیا کے گرنے سے, مرنے سے, پھولنے سے, پھٹنے سے پانی کا رنگ بدل گیا ہے تو پانی ناپاک, رنگ نہیں بدلا بو آ رہی ہے تو پانی ناپاک, اور اگر بو بھی نہیں آ رہی, رنگ بھی نہیں بدلا, ذائقہ خراب ہو گیا ہے تو بھی پانی ناپاک. اچھا, اب یہ 2 اماموں کی مختلف رائے آ گئی. پاک کرنے کا طریقہ, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اتنا پانی نکالو کہ جو چیز تبدیل ہوئی ہے وہ چیز اپنی اصلی حالت پر آ جائے. مثلا رنگ بدلا تھا تو رنگ صحیح ہو جائے, ذائقہ بدلا تھا تو ذائقہ صحیح ہو جائے, بو آ رہی تھی تو بو ختم ہو جائے, اتنا پانی نکالو, ڈول کی کوئی قید نہیں. امام علی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ 40 ڈول نکالو, رنگ بو ذائقے کی کوئی قید نہیں, بو رنگ بدلی ہے تو بھی نکالو, نہیں بدلی تو بھی نکالو. اچھا, اب 40 ڈول جب آپ نکالیں گے اس کنویں میں سے تو مجھے بتائیے, جب ناپاک ہوا تھا تو 40 ڈول اس میں ناپاک ہوئے تھے یا پورا کنواں ناپاک ہوا تھا؟ جب پورا ہی کنواں ناپاک ہے تو 40 ڈول نکالنے سے پاک کیسے ہوگا؟ اچھا, پھر جب آپ نے 39 ڈول نکال لیے, 39 ڈول نکال لیے, 40واں ڈول ابھی کنویں کے اندر باقی ہے, اب آپ کسی حنفی عالم سے پوچھے کہ کنواں پاک ہے یا ناپاک, وہ کہے گا ناپاک. جب وہ 40واں ایک ڈول اندر کھڑا ہوا ہے اور اس نے پورے کنویں کو ناپاک کیا ہوا ہے, وہ ڈول جہاں سے آپ ڈول کھینچ رہے تھے وہ ناپاک ایک ڈول جو بچا ہوا ہے اسی جگہ ہے یا پورے کنویں میں ہے؟ وہ پورے کنویں میں. اب آپ نکالیں گے ایک جگہ سے تو اس آخری ڈول کے نکلتے ہی پورا کنواں کیسے پاک ہو جائے گا؟ عقل کی بات. اب اس چڑیا کے مرنے کے بعد اگر 40 ڈول نہیں نکالے گئے اور اس کا رنگ بو ذائقہ بھی نہیں بدلا, اس سے کوئی آدمی پانی پیتا ہے, امام مالک کے نزدیک حلال پی رہا ہے, امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک حرام پی رہا ہے, ہم کہیں دونوں ٹھیک. یہ تو ایسی بات ہے, کوئی شخص سڑک پہ بیٹھا ہو, ایک شخص اس کو گالی دے کے کہے کہ یہ اپنے باپ کا نہیں, وہ کہے تو ٹھیک کہتا ہے, اور دوسرا آ کے کہے نہیں یہ بالکل حلالی ہے, وہ کہے تو ٹھیک کہتا ہے, یہ دونوں ٹھیک ہوں گے؟ 2 وکیل ایک جج کے سامنے جھگڑتے ہیں, صاحب یہ قاتل ہے. دوسرا وکیل کہتا ہے صاحب میں قسم کھانے کو تیار ہوں یہ قاتل نہیں. جج کہے جاؤ تم دونوں ہی ٹھیک. اس بے وقوف کو جج کون بنائے؟ میرے بھائیو, جب تضاد اس حد تک ہو, حلال اور حرام کی حد تک تضاد, جائز اور ناجائز کی حد تک تضاد, حلت و حرمت کی حد تک تضاد ہو, پھر ہم کیسے کہیں؟ ہاں یہ ضرور ہے, چاروں امام اللہ انہیں غریق رحمت فرمائے, ہم ان پر قطعاً تان نہیں کرتے اور نہ ہمیں اس کی جرت ہے, نہ ہم اس کی جسارت کبھی کرتے, بلکہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ خود فرماتے ہیں اترکو قولی بقول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میری بات کو اس وقت رد کر دو جب تم اللہ کے رسول کے مقابلے میں دیکھو. اب جو رد نہیں کرتا مجرم وہ ہے, امام نہیں. پھر امام صاحب فرماتے ہیں اذا صح الحدیث فهو مذهبی, جب صحیح حدیث مل جائے تو وہی میرا مذہب ہے. اب جو صحیح حدیث کے ہوتے ہوئے اس حدیث کو نہیں مانے گا وہ اپنے امام کے مذہب کے خلاف کرے گا. ہم تو احترام کرتے ہیں, بلکہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا تقویٰ بنایا گیا, اس کو گویا بے دھار کی چھری کے ساتھ, کنب چھری کے ساتھ ذبح کر دیا گیا. میں یہ اذیت نہیں چاہتا, خون جیل میں ڈال دیا, حتیٰ کہ جیل میں وفات پالی لیکن قضات کا عہدہ نہیں سنبھالا. کیوں؟ اس کا جواب وہ یہ دیتے تھے کہ میں نہیں چاہتا کہ میرے فیصلے دنیا پر نافذ ہوں,
جو شخص اپنی زندگی میں یہ نہیں چاہتا کہ میرے فیصلے دنیا پر نافذ ہوں اور اس کے مقابلے میں جیل کو ترجیح دیتا ہے, وہ شخص اپنی وفات کے بعد کیسے چاہے گا کہ اس کے اقوال کو پوری دنیا کا نظام بنا دیا جائے؟ ان میں تقویٰ تھا. مجرم مقلد ہے, مجرم امام نہیں. یہ ہمارا نظریہ ہے. ڈیوٹی کے دوران لوگوں سے دینی دعوت کی باتیں کرنا اور دین سمجھنا ڈیوٹی میں خیانت ہے کہ نہیں؟ اگر تو آپ کی دین کی باتیں کرنے سے آپ کی ڈیوٹی کا کام رک جاتا ہے. بعض کام ایسے ہوتے ہیں کہ آپ اس کام کو بھی کرتے رہتے ہیں اور بات بھی کر سکتے ہیں, اس میں تو کوئی مذائقہ نہیں, یا اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں جہاں آپ کے باس نے, آپ کے جس کے ہاں آپ ڈیوٹی کرتے ہیں, کمپنی کے مالک نے آپ کو اجازت دے رکھی ہو, وہاں بھی کوئی مذائقہ نہیں. اور اگر اس کی اجازت نہیں ہے لیکن دین کا کام کرنے سے یا دین کی بات کرنے سے آپ کا وہ کام رکتا نہیں تو کوئی حرج نہیں, اور اگر وہ کام رکتا ہے تو پھر حرج ہے, پھر آپ خائن کہلائیں گے. السلام علیکم. سوال ایک حدیث کا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول ہے کہ جسے بخاری نے روایت کیا ہے وہ یہ ہے کہ کیا لکھا ہوا ہے, صلی اللہ علیہ وسلم یہ کسی نے ذرا عجیب طریقے سے عربی لکھی ہے, مجھ جیسا کم علم آدمی اتنی عمدہ عربی نہیں سمجھ سکتا. ہاں اچھا نساء, میں سمجھا سننا. ہاں اس سے آپ کیا لینا چاہتے ہیں؟ اچھا ایک منٹ آخر میں, ائمہ حرمین جمعۃ الوداع میں صدقۃ الفطر کے بارے میں تاکید کرتے ہیں اور دلیل میں یہ حدیث پیش کرتے ہیں کہ سام من الطعام, سام من التمر اور سام من الزبیب اور سام من الشعیر, مگر بعض بھائی صدقۃ الفطر کے نام پر ریال مجاہدین کے لیے جمع کرتے ہیں, تو اس امر کی بھی گنجائش ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صدقۃ الفطر میں اجناس کے سوا کوئی چیز ثابت نہیں ہے, اللہ کے رسول سے جنس ہی ثابت ہے. البتہ یہ لوگوں نے سہولت نکال لی ہے کہ آٹے کی بوری کمر پہ رکھ کر کون لیے پھرے, چند ریال جیب میں ڈالے, اس کی قیمت آسان ہے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ سامنے والے کسی غریب کو ضروری ہی نہیں ہے کہ صرف آٹے ہی کی ضرورت ہو, ہو سکتا ہے اس کو کپڑا چاہیے ہو, آٹا اس کے گھر میں موجود ہو, یا آٹا کسی دوسرے نے دے دیا ہو, اب اس کو کپڑا لینا ہو, اب کپڑا لینے کے لیے اسے ریال کی ضرورت ہے. اب وہ اگر آٹا دیں گے تو آٹے کو پہلے بیچنے جائے گا, پھر اس سے پیسہ, اس کو پیسے میں کنورٹ کر کے پھر اس کو کپڑا خریدے گا, اور یہ اس کے لیے مشکلات ہیں. تو یہ اس کو یعنی سہل بنانے کے لیے ایسا آپ کے امام حرمین نے یہ فتویٰ دیا ہوگا. بارکیف اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول سے اجناس کے علاوہ کرنس کی شکل میں صدقۃ الفطر ادا کرنا ثابت نہیں. دین کی دعوت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کو بھیجا ہے. اچھا یہ بھائی بتا رہے ہیں کہ ائمہ حرمین یہ فتویٰ نہیں دیتے, یہ غلط ان کی طرف منسوب کیا گیا. دین کی دعوت کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صحابہ کو بھیجا ہے, تو پھر آج کے دور میں چند لوگ دین کی دعوت کے لیے نکلیں تو غلط کیسے ہوگا؟ جی ہاں بالکل بجا فرمایا, دین کی دعوت کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول نے صحابہ کرام کو بھیجا ہے, وہ مستقل جا کر وہاں ڈیرہ ڈالتے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ, یہاں سے جاتے جتنا عرصہ, سال, دو سال, تین سال, چار سال, چھ سال, جب تک وہاں علاقے میں تبلیغ کرتے رہتے, بھی بچوں کے ساتھ رہتے اور کسی کی حق تلفی نہ ہوتی, اور پھر اسی دین کی تبلیغ کرتے جو دین اللہ نے اتارا. کسی مولوی کی لکھی ہوئی تبلیغی نصاب کے نام سے کسی کتاب کی پرچار نہیں کیا کرتے تھے. جو لوگ جو کہتے ہیں کہ اہل حدیث ایک نیا دین ہے اور یہ انگریزوں کی پیداوار ہے, کہاں تک سچ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو میں نے بالکل ابتدان آپ کے سامنے جو حدیث آپ کے گوش گزار کی, کہ آپ نے فرمایا ما انا علیہ و اصحابی, وہ جماعت حق پر ہے جس جماعت کے پاس میرا اور میرے صحابہ کا طریقہ ہے. تو آپ آسانی سے اس چیز کو جان سکتے ہیں
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کا طریقہ اور اللہ کے رسول کے صحابہ کا طریقہ آج کس جماعت کے پاس ہے اور وہ نظریہ کب سے ہے. ہاں یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ فلاں شہر میں فلاں علاقے میں اہل حدیث فلاں سن سے آئے, لیکن اہل حدیث کا وجود انگریز سے ہے ایسا نہیں. بلکہ یہ شاہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ان کی کتابوں میں اہل بدعت کی جو تعریف غنیت الطالبین نے شاہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے, اس نے یہ لکھا ہے کہ اہل بدعت کی نشانی یہ ہے کہ وہ اہل حدیث کو برا کہتے ہیں. تو وہ اس وقت انگریز کے دور کی بات نہیں ہے, اس وقت بڑا قریبی دور ہے, چھٹی صدی ہجری کی بات ہے, اور اس سے پہلے بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے اور محدثین کے دور میں دیکھیں اصحاب الحدیث اور اصحاب الرائے, یہ دو الگ الگ گروہ کہلاتے ہیں. فقہا جو عقل سے قیاس سے مسئلے کا حل نکالتے ہیں انہیں اصحاب الرائے کہا جاتا تھا, اور جو حدیث سے استنباط کرتے انہیں اصحاب الحدیث کہا جاتا تھا. یہ نظریہ پرانا ہے. اگر وتر عشاء کی نماز کے ساتھ نہ پڑھے ہیں نہ پڑھے جائیں تو تہجد کے ساتھ وتر, یہ کسی بنگلہ دیش والے نے اردو لکھی ہے, وتر جائیں اچھا. اگر یعنی اس کا مقصد یہ ہے کہ اگر کسی نے عشاء میں وتر چھوڑ دیے کہ صبح تہجد میں پڑھوں گا اور پھر تہجد کے لیے نہیں اٹھا تو وتر پھر اس کے رہ گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نماز رہ گئی تھی, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سو گئے اور اللہ کے رسول بھی سو گئے, اور اس دن آپ نہ تہجد پڑھ سکے نہ فجر کی نماز پڑھ سکے. اور اس روایت میں یہ صراحت ہے کہ آپ نے صحابہ کرام سے فرمایا یہاں سے جلدی نکلو, یہاں شیطان کا پڑاؤ ہے, اور آگے جا کر اللہ کے رسول نے فجر کی نماز ادا کی, اور اس نماز کو آپ نے قضا کیا 12 رکعتوں کے ساتھ. یعنی آپ پڑھا کرتے تھے روزانہ 11 رکعتیں, 3 وتر یا 10 نفل اور 1 وتر یا 8 نفل اور 3 وتر, تو آپ 11 رکعتیں پڑھا کرتے تھے, لیکن اس دن جب آپ نے قضا کیا تو اسے آپ نے 12 رکعتیں ادا کیا. تو اس لیے اس پر پھر فتویٰ اس حدیث کی روشنی میں یہ ہے کہ جب وتروں کی قضا کرے تو 1 رکعت بڑھا کر کرے. واللہ اعلم. کیا کوئی آدمی اپنے تین بیٹوں اور 1 بیٹی کا عقیقہ 1 گائے سے کر سکتا ہے؟ یہ سنت نہیں ہے, بلکہ لڑکے کے لیے 2 بکرے اور لڑکی کے لیے 1 بکرا, یعنی 2 جانوں کی اور 1 جان کی شرط ہے, اسے پورا کرے. جبکہ گائے میں اگرچہ حصے 7 ہیں لیکن جان اس کی 1 ہے, قربانی میں حصے ہو سکتے ہیں عقیقے میں نہیں. ہاں اگر غریب ہے آدمی اور اس کی استطاعت نہیں ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن حضرت حسین کا جو عقیقہ کیا تھا 1 بکرے سے کیا تھا. جیسا آپ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر رفع الیدین سے نماز نہیں پڑھی ہے, تو 4 رکعتیں آپ نے فرض پڑھے, جماعت ہو گئی, آپ میں سے 3 ساتھی آئے جو اس جماعت میں شریک نہیں ہو سکے, وہ تھوڑا لیٹ آئے, وہ جب لیٹ آئے تو اس مسجد میں انہوں نے اپنے میں سے 1 شخص کو امام بنایا اور انہوں نے نماز پڑھنی شروع کر دی. اب اس مسجد میں جماعتیں کتنی ہوئی؟ 2. اور رکعتیں کتنی ہوئی عشاء کی؟ آپ کہیں گے کہ اس مسجد میں عشاء کی آج 8 رکعتیں پڑھائی گئی, کہیں گے؟ نہیں. آپ یہ کہیں گے رکعتیں 4 پڑھائی گئی ہیں, جماعتیں 2 ہوئی. اگر اس دوسری جماعت کے بعد بھی پھر کچھ ساتھی آ جاتے ہیں پھر جماعت کرا لیتے ہیں, جماعتیں 3 ہو گئی, رکھتے پھر بھی 4, گویا جب امام بدلتا ہے تو کاؤنٹنگ پھر 1 سے شروع ہوتی, پھر 1 4 کے بعد نہیں. تو ایک امام جب بدلتا ہے تو گنتی پھر 1. اب آپ کی مرضی, آپ دوسرے امام کے پیچھے بھی کھڑے رہیں, لیکن سنت کی نیت سے آپ 11 سے تجاوز نہ کریں. حضرت عائشہ کے الفاظ ہیں, ما زاد فی رمضان ولا فی غیرہ الا 11 رکعتیں, اللہ کے رسول نے رمضان اور غیر رمضان میں 11 رکعتوں سے کبھی تجاوز نہیں فرمایا. عرض یہ ہے کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ کے ہاتھ پر, اچھا ریاض پیٹر آپ کے ہاتھ پر اسلام قبول کیے, ان کے بارے میں مختصر تعارف. میرا خیال ہے ساتھی نے مختصر کیا, پوری وضاحت کے ساتھ تعارف کر دیا ہے. جو پہلے یہ کیا نام ہے آپ کا بھائی, سعید قاسمی صاحب نے جو بالکل ابتدان جو تعارف کرایا,
وہ مجھے پہچانی میری ریاض پیٹر کو کرا دی انہوں نے, تو وہ تو اچھا خاصا تعارف تھا. عقیقے کا صحیح طریقہ کیا ہے, کیا گوشت کا پکا کر کھلایا جائے یا گوشت بغیر پکائے تقسیم کیا جائے؟ پکا کر کھلانے میں خرچہ زیادہ ہے اور کچا تقسیم کرنے میں خرچہ کم ہے, اپنی جیب کو دیکھ کر کر لیجئے گا. ویسے اللہ کے رسول سے پکا کر کھلانے کی پابندی نہیں ہے. قربانی کے مسئلے سے متعلق بتائیں, یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ عید سیویوں والی آ رہی ہے اور مسئلے سارے قربانی کے آ رہے ہیں. سیویوں کا ابھی تک ایک مسئلہ بھی نہیں آیا. ایک مشترکہ خاندان میں قربانی کیا جائے, مثال کے طور پر گئے کیا ایک فیملی ممبر میں سے سات افراد کی طرف سے قربانی کی جائے یا گھر کے ایک فرد کی طرف سے, جیسا کہ والدین کی طرف سے یا گھر کے جو ذمہ دار شخص ہے ان کی طرف سے. اصل میں گھر کے ہر فرد پر قربانی نہیں ہے, گھر کا جو ایک بڑا شخص ہے, جو کمانے والا ہے, جو ان کا کفیل ہے, جو ان کا سرپرست ہے, وہ بھلے گائے میں سے صرف ایک حصہ خریدے, یعنی سات چھ اور ہیں ساتواں وہ ہے, تو اس ایک حصے کی جو قربانی ہے وہ اس کی پوری فیملی کی طرف سے کافی ہے. باقی اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے استطاعت دی ہے, ریالوں کی دولت سے نوازا ہے, تو بھلے وہ سینکڑوں اونٹ قربان کر دے, اللہ کے خزانے میں ثواب دینے میں کوئی کمی نہیں. کیا جماعت اسلامی کا طریقہ نفاذ اسلام ٹھیک ہے؟ ان کی بنیاد ہی غلط ہے. مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ ساری زندگی نفاذ اسلام کے لیے کوشاں رہے, مگر جس راستے سے وہ اسلام کو چاہتے ہیں, جمہوریت کے راستے سے, وہ اس راستے سے اسلام کبھی نہ آیا ہے اور نہ ہی آ سکتا ہے. اس لیے کہ جمہوری ایک طرز حکومت ہے جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں, تولا نہیں کرتے. جب آپ جمہوریت کے راستے سے اسلام کو لائیں گے تو اکثریت آپ کو چوروں کی, لٹیروں کی, زانیوں کی, شرابیوں کی, غنڈا گردوں کی, ان کی آپ کو اکثریت ملے گی. قلیلاً ما یؤمنون قلیلاً ما تذکرون, بہت تھوڑے ہیں جو ایمان لاتے ہیں, بہت تھوڑے ہیں جو نصیحت پکڑتے ہیں. تو جب تھوڑے اسلام والے کو ووٹ دیں گے, وہ تو ہمیشہ مولانا مودودی کی طرح ہارتا ہی رہے گا. اور وہی اوپر آئیں گے جن کو اکثریت ووٹ دے گی. بڑا عرصہ ہوا کہ